الرجيم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. میں پروگرام کی ابتدا میں اپنی پسندیدگی کا اظہار کرتا ہوں. جو نعت اس میں پڑھی گئی بار بار اس میں جو جملہ دہرایا جا رہا تھا، تجھ سا کوئی نہیں، اور مجھے میرے ذہن میں بار بار قرآن کی آیت تازہ ہو رہی تھی، لیس کمثلہ شیء، اسے بڑی خوبصورتی سے نظم کیا گیا ہے. اس کے لیے میں شاعر کو اور خوش الحان جو ہیں جنہوں نے نعت پیش کی، مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور اسی کے ساتھ ساتھ میں مختار قریشی صاحب، جن کو میں پہلے سے جانتا ہوں، لیکن آج مجھے ان کے بارے میں مزید ایسی باتیں معلوم ہوئی جن سے ان کی قدر و منزلت میں مزید اضافہ ہوا، اور جو خاص چیز میں ان سے ان کے بارے میں میں ذاتی طور پہ اس کا تجربہ رکھتا ہوں، وہ ہے ان کا اوپن مائنڈڈنیس، ان کا کھلا ذہن. میری جب بھی ان سے ملاقات ہوئی، یہاں تقریباً انہوں نے 3 یا 4 پروگرام اس سے پہلے رکھے ہیں، اور اس کے بعد میں غالباً اس کی ضرورت نہیں سمجھتا تھا کہ میرا مزید کوئی تعارف پیش کیا جائے، لیکن غالباً کچھ نئے مہمان سامعین میں یہاں موجود ہیں جن کی رعایت سے بعض باتیں میرے بارے میں کہی گئیں. ان میں بعض معلومات کی کچھ غلطیاں ہیں جو وقت کم ہونے کی وجہ سے میں ضرورت نہیں سمجھتا کہ ان کی تصحیح کی جائے. پر جس اسکول میں میں ہوں اس کا نام الیاسمینہ ہے، اور وہ جیسا کہ سر نے بتایا وہ تقریباً 80% یورپین، یعنی 44 نیشنلٹیز جو کہ یورپ کی ہیں وہ وہاں پر زیر تعلیم ہیں، اور ہمارا سارا اسٹاف بھی ایسا ہی ہے، پورا اسکول انگلش میڈیم ہے، لیکن خدا کے فضل سے چونکہ وہ ایک عرب ملک میں ہے تو وہاں پر عربک لینگویج، اسلامک اسٹڈیز اور جو مسلم ورلڈ ہے اس سے متعلق سوشل اسٹڈیز کو بھی پڑھایا جاتا ہے، جس کی ذمہ داری مجھے سونپی گئی ہے. اور اس کے ذریعے سے وہاں کچھ موقع مل رہا ہے کہ ایک طرف وہاں جو مسلم بچے یورپین بچوں کے ساتھ پڑھ رہے ہیں، ان کے فکری، ثقافتی، دینی اور اخلاقی تحفظ کے ساتھ ساتھ خود غیر مسلموں کے اندر اسلامی ثقافت، اسلامی گویا فکر سے آگہی کے بھی مواقع فراہم کیے جائیں. آج کا جو موضوع میرے مشورے سے طے کیا گیا ہے کہ مسلم معاشرے کی تعمیر نو کیسے ہو. جب بھی میں کسی موضوع پہ غور کرنا شروع کرتا ہوں تو مختلف تاریخی حوالے ذہن میں ابھرتے ہیں، تاریخی واقعات آتے ہیں کہ کیا اس سے پہلے اس موضوع پر میں نے یا کسی اور نے سوچا ہے یا نہیں. ظاہر ہے کہ یہ کوئی نیا موضوع نہیں ہے. مسلم معاشرہ یا مسلم ملت یا مسلم سماج اور اس کی تعمیر نو، یہ ایک ایسا موضوع ہے جو 150-200 برس سے برصغیر میں اور اسی طرح پورے عالم اسلام میں ہمارے تمام مصلحین، مفکرین اور جو رہنما گزرے ہیں ان سب کا تقریباً مطمح نظر ہی یہی تھا کہ ہاؤ ٹو ریکنسٹرکٹ مسلم سوسائٹی. مختلف پہلوؤں سے اس پر باتیں کی گئی ہیں، لیکن میرے ذہن میں جو سوال ہمیشہ آتا ہے کسی بھی مقام پر جب مجھے بولنا ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ کیا جو کچھ ہم بول رہے ہیں اس کے بارے میں ہمارے اپنے پیشگی مسلمات جو ہیں، مسلم معاشرہ، اس کی تعمیر نو، کیا واقعی ہم اس سلسلے میں اس کا واضح شعور رکھتے ہیں؟ مثال کے طور پر یہاں ہم یہ سوال اٹھائیں کہ مسلم معاشرے سے ہماری مراد کیا ہے. بظاہر ہم نے ایک لفظ اردو زبان کا جہاں استعمال کیا ہے اور اس سے بہت مانوس ہیں، لیکن کبھی کبھی مانوسیت حجاب بن جاتی ہے حقیقت کو صحیح طور پر سمجھنے میں، اخذ کرنے میں. تو جب ہم مسلم معاشرے کا لفظ بولتے ہیں تو اس سے وہ کیا جغرافیائی حدود ہیں جس میں رہنے والے مسلم باشندوں کو ہم مسلم معاشرے کا اطلاق اس پر کریں،
تھوڑی دیر کے لیے غور کریں کیا ہماری گفتگو کا اخلاق اس وقت یہاں بیٹھے ہوئے افراد پر ہے. ظاہر ہے ایک موقع بہی تعداد جہاں اکٹھا ہو جائے وہ ایک معاشرہ ہے. معاشرے کا آغاز ایک خاندان سے ہوتا ہے. خاندان معاشرے کی اکائی ہے. بہت سے خاندانوں پر مشتمل ایک محلہ ہوتا ہے, پھر بہت سے محلوں پر مشتمل ایک شہر ہوتا ہے. کیا جب ہم معاشرے کا لفظ بولتے ہیں ہم کس مسلم معاشرے کی تعمیر نو کی بات یہاں کرنا چاہتے ہیں؟ ظاہر ہے یہ ایک ایسا ذہنی تصور ہے جس کی تعریف ہم کرنے بیٹھ جائیں تو بہت سی الجھنیں سامنے آئیں گی, بہت سی دقتیں پیش آئیں گی کہ ہم اس سے مراد مالیگاؤں کا مسلم معاشرہ لے رہے ہیں یا اس کا ایک محلہ ہے یا پورے صوبہ مہاراشٹر کا مسلم معاشرہ ہے یا پورے ہندوستان کا ہے یا تمام عالم اسلام کا مسلم معاشرہ ہے. سوچنے کا آغاز میں ہمیشہ اس طرح کرتا ہوں اور اسی کو کرنے کی دعوت دیتا ہوں. تو میرا احساس یہ ہے کہ اکثر بہت سی مانوس چیزیں جن کو ہم برملا اور اکثر غیر شعوری طور پر دہراتے ہیں اس کے اندر یعنی اس سے متعلقہ امور کو, اصل اس کی حقیقت کو اور اس کے متعلقہ تمام لوازم سے آگاہ نہیں ہوتے. تو جب ہم مسلم معاشرے کی تعمیر نو کی بات کر رہے ہیں تو ایک سوال یہ اٹھتا ہے کہ واٹ از دا مسلم سوسائٹی, ہمارا ہماری اس سے مراد کیا ہے؟ اچھا اگر ہم یہ طے کر لیں کہ چلیے اس سے مراد ہے ہم چونکہ مالیگاؤں کے باشندے ہیں اور ہمارا اولین ہماری اولین ترجیح اولین نصب العین یہ ہے کہ اس شہر کی تعمیر نو, تو اب دوبارہ سوال یہ ہوگا کہ مسلم معاشرے سے ہماری مراد کیا ہے؟ پھر سوال وہی, کیا اس سے مراد ہم معاشرے کی معاشی اصلاح چاہتے ہیں, معاشرے کی اخلاقی اصلاح چاہتے ہیں, معاشرے کی تعلیمی تعمیر نو چاہتے ہیں؟ کیونکہ معاشرے کے اب بہت سے دوسرے پہلو ہیں. معاشیات ہے, اس کی اپنی اخلاقی حالت ہے, اس کی تعلیمی حالت ہے اور اعتقادی مسائل ہیں, ملی اور دوسرے سیاسی امور ہیں, مسلکی مسائل ہیں جن سے باہمی جھگڑے ہوتے ہیں خاندانوں میں, مساجد میں, اداروں میں, مدارس میں اس سے تنازع کھڑا ہوتا ہے وغیرہ ہوتا ہے. تو اب جب اس پہلو سے غور کرتے ہیں یعنی مسلم معاشرے کی ایک جغرافیائی حد ہے اس پر اگر ہم اتفاق کر لیں کہ مالیگاؤں کا مسلم معاشرہ, تو دوسرا سوال یہ اٹھتا ہے کہ پھر اس معاشرے کے کس پہلو کو ہم اپنا نصب العین اس تعمیر نو کا نصب العین بنانا چاہتے ہیں؟ ظاہر ہے یہ ایک بڑا وسیع تر اس میں پھر نئے پہلو ابھر کر آتے ہیں. تو گویا میرے پہلا نقطہ یہ ہے کہ کیا ہم جو کچھ بھی بولتے ہیں چاہے وہ شاعری کی زبان میں ہو یا نثر کی زبان میں اس پر غور بھی کرتے ہیں کہ کیا ہم کیا بول رہے ہیں؟ اس کے بعد اب اس کا جو دوسرا کی ورڈ ہے تعمیر نو, وٹ یو مین بائی ریکنسٹرکشن. تعمیر نو کے لیے ظاہر ہے کوئی بھی یہ پرانی ایک عمارت ہے اس کی ہمیں اثر نو تعمیر کرنی, اس کا دوسرا مطلب یہ ہے کہ اس کو پہلے ڈھانا پڑے گا. ہم نے گویا فیصلہ کر لیا ہے کہ یہ عمارت قابل حدم ہے, اسے پہلے ڈھایا جائے گا پھر تعمیر نو ہوگی. پس نخستی بایدش تخیر فکر بعد ازاں آساں شود تعمیر فکر. گویا یہ ہم پیشگی مسلمے کے طور پر یہ بات مان کے چل رہے ہیں کہ مسلم سوسائٹی از کرپٹ, مسلم معاشرہ ہر اعتبار سے فاسد ہو چکا ہے, پسماندہ ہو چکا ہے, بگڑ چکا ہے. اس میں معاشی, سیاسی, سماجی, اخلاقی, تعلیمی, مذہبی, مسلکی, اعتقادی تمام وہ چیزیں جو واضح یا غیر واضح طور پہ ہمارے ذہن میں ہیں اس معاشرے کی نسبت سے سب اس قابل ہیں کہ پہلے انہیں ڈھایا جائے اور پھر اس کی تعمیر نو کا آغاز ہو. اگلا سوال پھر یہ ہوگا کہ یہ کون طے کرے گا یا کب ہم نے یہ طے کیا کہ فلاں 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 چیزیں ہیں جس سے معاشرے کی گویا پسماندگی اور اس کی تباہی و بربادی میں اضافہ ہو رہا ہے اسے ڈھایا جائے اور ان کی جگہ تعمیر نو کا وہ پروگرام نافذ کیا جائے
जो मैं पेश कर रहा हूं या कोई और पेश करने के लिए यहां खड़ा हो। जाहिर है मेरे अलावा भी बहुत से इस मौजू पर पहले बोल चुके हैं, आज भी बोल रहे होंगे, और इस पर तहरीरें लिखी जाती हैं, नज़में लिखी जाती हैं, मसाजिद में वाज़ो तकरीर होते हैं और इस तरह के प्रोग्राम, सेमिनार, कॉन्फ्रेंसें मुनाकिद होती हैं। तो अब देखिए कि एक छोटा सा जुमला जिसको आज के इस नशिस्त के लिए मुंतखब किया गया है, मुस्लिम मुआशरे की तामीर नौ कैसे हो, उस पर जब हम संजीदगी से एक तज़ियाती नज़र डालते हैं तो हमें मालूम होता है कि इस बारे में हमने अभी वाज़ह तौर पर कोई मौकिफ अख्तियार ही नहीं किया कि जब मैं या 10-20 लोग मिलकर इस मौजू पर कोई बात कर रहे हैं, मुस्लिम मुआशरे का लफ्ज बोल रहे हैं, तो उनके जहन में ये वाज़ह है कि वो मकाम जिसका नाम मालेगांव है और जिसमें उनकी मुसलमान जो बसते हैं उनकी इतनी आबादी है और उनके खानदानों में, उनके घरानों में, उनके कारोबार में, उनके मदारिस में, उनके स्कूलों में, उनके नौजवानों में, उनकी ख्वातीन में, उनके बड़े बूढ़ों में, उनके खानदानी रवाबित में, वगैरह वगैरह मुख्तलिफ सतहों पर जो खराबियां हैं वो ये हैं 1, 2, 3, 4। और फिर उसके बाद उनके इजाले की एक तदबीर की जाए और फिर उसके बाद तामीर नौ की कि उनके मुतबादिल जो अखलाकी खतरें, जो समाजी सरगर्मियां, जो माशी तरक्की के प्रोग्राम, जो तालीमी तरक्की के प्रोग्राम और इसी तरह जो सियासी इसलाह और दूसरी इसलाहात के प्रोग्राम मुरतब किए जाएं वो ये। तो मैं इस तजिये से सिर्फ ये बताना चाहता हूं कि मैं इस मौजू को इतना सादा नहीं समझता जैसा कि बज़ाहिर उसके बोल देने से है। मैं ये बताना चाह रहा हूं इस सारी गुफ्तगू से, कुरान की जो आयत शुरू में मैंने पढ़ी उसे बार बार आपने सुना होगा, उसका हाल ही ने तर्जमा करने की कोशिश की है, वो आयत ये है सूरह रात की, इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिकौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअन्फुसिहिम, कि अल्लाह ताला किसी कौम की हालत को उस वक्त तक नहीं बदलता जब तक कि वो खुद अपने आप को बदलने के लिए तैयार ना हो। एक बहुत ही इसके अंदर इसकी नहवी और मजीद तफसीलात है, मैं उसमें जाना नहीं चाहता कि मा बिकौम और मा बिअन्फुसिहिम से क्या मुराद है। सादा तौर पर हाली ने इसको नज्म किया है कि खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, न हो जिसको ख्याल आप अपनी हालत से बदलने का। मगर जो बात मैंने इस उनवान के बारे में कही वही इस आयत और इसी तरह हाली की इस तर्जमानी के बारे में भी मेरा कहना यही है। इस आयत में है कि खुदा ने ला युगय्यिरु मा बिकौम, कि किसी कौम के की जो हालत है, जिस स्टेट में भी, जिस स्टेटस में भी ये कौम या मजमुआ अफराद इस वक्त जी रहे हैं, उसकी तब्दीली का ताल्लुक इस बात से है कि उस कौम के अंदर उसके नफ्स में जो है वहां तब्दीली, व्हाट इज इट, अभी तक इसका तायुन नहीं हुआ। जहां तक मैंने पढ़ा है इसकी तफसीलात, ये चीज वाजे नहीं होती कि वो अंदरूनी तब्दीली क्या है, वो मां के कौम क्या है जिसे हम बदलना चाहते हैं। क्योंकि जो कुछ भी अल्फाज बोले जा रहे हैं कि मुसलमान पसमानदा, मुसलमानों के अखलाक बिगड़ गए हैं, उनके तालीमी मैदान में वो पिछड़ गए, हाल ही में बहुत से कुछ नशिस्तों का मैं मौजूद रहा तो बार बार सच्चर कमेटी की रिपोर्ट का हवाला दिया गया और उसका खुलासा मैंने कुछ अखबार में पढ़ा है, जिसका इन्हें लुबेलुबाब ये है कि मुस्लिम कम्युनिटी को ऑल ओवर इंडिया द मोस्ट बैकवर्ड करार दिया गया इन ऑल, इन्हें तमाम शोबों, गवर्नमेंट सर्विसेज में, एजुकेशन में, इकोनॉमिक डेवलपमेंट में और इसी तरीके से हेल्थ वगैरह में जो कि मुख्तलिफ किस्म के अमराज पाए जाते हैं वो सबसे ज्यादा मुस्लिम कम्युनिटी। इसका मुआवजा अगर आप आलम अरब की उस रिपोर्ट से करें जो यूएनओ ने अपने जेर एहतमाम पूरे अरब वर्ल्ड की तैयार की है, जिसका नाम है तकरीर उत्तनियाल अरबी, जो 204 में पहली बार छपी, उसके बाद 209 में दोबारा उस पर मजीद इजाफा हुआ, उसका भी हाल यही कि पूरे अरब वर्ल्ड को जब इंटरनेशनल कम्युनिटी में रखा जाता है तो हर एतबार से तालीम, सियासत, टेक्नोलॉजी, साइंस और इसी तरह दूसरे तमाम शोबे हयात में वो पसमानदा। और इससे 100 बरस पहले गोया इकबाल ने कहा था कि जिनको आता नहीं दुनिया में कोई फन तुम हो,
یہ سچر کمیٹی کی رپورٹ اور یو این او کی تقریر التن میاں العربی گویا اسی کی تفصیل. جن کو آتا نہیں دنیا میں کوئی فن تم ہو، نہیں جس قوم کو پروائے نشے من تم ہو، بجلیاں جن میں ہو آسود ہو خرمن تم ہو، بیچ کھاتے ہیں جو اسلاف کے مدفن تم ہو، کونے کو نام جو قبروں کی تجارت کرتے، کیا نہ بیچو گے جو مل جائے سلم پتھر. تو سوال یہ ہے موجود جو شعر کی شکل میں، نثر کی شکل میں ہمارے سامنے رکھی گئی اور ہم اس کو مختلف مواقع پر دہراتے ہیں، پھر بھی کیا وجہ ہے کہ ماں بے قوم بدلتا ہوا نظر نہیں آتا اور ماں بے قوم قرآن کی روح سے، یعنی قوم کی حالت بدل نہیں رہی ہے، اور قرآن کی روح سے اس وقت وہ بدلے گی جب ماں بے انفس بدلے گا. واٹ از دا ماں بے انفس؟ وہ چیز جو آپ کے یا قوم کے انفس میں ہے، اس کے اندر ہے، وہ کیا ہے؟ میری ساری گفتگو اسی سوال پر محصور ہوگی، اسی کی وضاحت میں کروں گا. اب میں دلچسپ مثال دیتا ہوں مختار قریشی صاحب کے اس باغ کی جو انہوں نے بڑی جانفشانی اور محنت سے سجایا ہے، اور یقیناً اس میں وہ مبارکباد کے، تحسین کے، ستائش کے بالکل مستحق ہیں، اور اس طرح کی کامیابی کی اور بھی مثالیں ہیں ملک بھر میں. اس کے باوجود آپ دیکھتے ہیں کہ انفرادی سطح پر اس طرح کی کامیاب کوششوں کی مثالوں کے باوجود بحیثیت مجموعی مسلم معاشرہ، مسلم ملت اور عالمگیر سطح پہ عرب ورلڈ اینڈ مسلم ورلڈ از دا موسٹ بیک ورلڈ، سب سے زیادہ پسماندہ ہے. یہ تقریباً ایک مسلمہ ہے جسے آپ بھی مانتے ہیں اور غیر بھی مانتے ہیں. وہ دلچسپ مثال یہ ہے جس سے میں یہ وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ ماں بے انفس ہمارا سب سے بڑا مسئلہ میرے نقطۂ نظر سے کیا ہے. آپ اس سے اختلاف بھی کر سکتے ہیں، لیکن چونکہ یہ وقت مجھے دیا گیا ہے میں وہی یہاں پیش کرنا چاہتا ہوں، اور ایک بار خود ارم میں میں اسے پیش کر چکا ہوں لیکن خالص تعلیمی دائرے میں. موضوع یہ تھا، شاید چار سال ہوئے ایک پروگرام جو میرے لیے یہاں رکھا گیا تھا اس میں میں نے بتایا کہ اس اسکول کا نام، خود میں 1985 سے جانتا ہوں، اس وقت میں بیت اللوم میں تھا اور ارم پری پرائمری اسکول. میں نے جب وہ پروگرام میرے لیے منعقد ہوا تو سامنے یہ بورڈ لگا ہوا تھا اور میں نے بتایا کہ اس کا تلفظ 27-28 برس سے سب ارم کر رہے ہیں، اور جس ظریف اور خوش مذاق شاعر نے اس کا ترانہ لکھا ہے اس نے اسے باغ ارم سے تشبیہ دی ہے، ہم ہیں بچے باغ ارم کے. تو میں نے اس تقریر میں کہا تھا کہ ارم جو ہے وہ اے آر ایم کا صحیح تلفظ نہیں ہے، اگر اس کا آپ تلفظ کریں تو وہ آرم ہوگا یا ارم ہوگا، لیکن عام زبان میں، یعنی عام ہمارے یہاں جو مانوس الفاظ ہیں اس میں ایک لفظ ارم ہے، اور ارم ایک فرضی بہشت کا نام ہے جسے شدار نامی کسی شخص نے بنائی تھی. اگر زیادہ گہرائی سے دیکھیں تو ایک ملعون شہر کا نام ہے. قرآن میں شہر کو عذاب زدہ بتایا گیا ہے، ارم ذات عماد الذی لم یخلق مثلها فی البلاد وثمود الذین جابوا الصخر بالواد والذین طغوا فی البلاد فاکثروا فیہا الفساد فصب علیہم ربک سوط عذاب. تو تمہارے رب نے ان پر عذاب برسایا، وہ ایک عذاب زدہ علاقہ ہے ارم. اور لیکن بہرحال اردو شاعری میں اس کو مجازن ایک جنت کے معنی میں لے لیا گیا، اور شاعر نے الف را میم کے تین الفاظ کا تلفظ ارم کر دیا اور وہی زبانوں پہ چڑھ گیا، یہاں تک کہ اب وہ انگریو ہو گیا ہے، اس پہ کسرہ لگا ہوا ہے، را پر فتح ہے اور وہ ارم، جبکہ وہ اسکول کا اصل نام نہیں، اصل حقیقت کچھ اور ہے، اے آر ایم احمد رستم ملا. ہوا یہ ہے کہ ہماری جو ملی ثقافت ہے، ہمارا جو پورا ملی لٹریچر ہے، اس میں مختلف ایسے سنجیدہ مسائل ہیں جن میں اسی طرح کا ایک غموض ابہام پایا جاتا ہے. ہمارے ذہنوں میں کلیئر نہیں ہے کہ ہم جس موضوع پر بات کر رہے ہیں، جس حقیقت پر تنقید کر رہے ہیں، جیسے جمہوریت ہے، سیکولرزم ہے،
قومیت ہے، اس طرح کے جو موضوعات اٹھے، یا اسی طریقے سے خلافت اسلامیہ ہے، خلافت عثمانیہ ہے، اس کے تحفظ کے لیے ایک تحریک چلائی گئی، فلسطین کے تحفظ کے لیے تحریک چلائی گئی، اس ان موضوعات پر بہت سی باتیں جو کہی گئیں، بہت سی نظمیں جو لکھی گئیں، بہت بڑا لٹریچر جو فراہم کیا گیا، اور بڑی بڑی تحریکیں اور تنظیمیں اٹھائی گئیں، اگر ان کو خالص فکری تجزیہ کیا جائے ان کا، تو اندازہ ہوگا کہ ان میں ایسے ہی نسبت ہے کہ بات اے آر ایم کی کرم بن گئی۔ تو میں نے اس کو ایک بامانا توجیہ کے لیے اسکول کے ٹیچرز کو ایک نیا مفہوم دینے کی کوشش کی تھی، اور ہمارے مختار قریشی، جیسا کہ میں نے کہا، جو خاص صفت میں ان کی جانتا ہوں، اوپن مائنڈیڈنیس، انہوں نے بڑے کھلے ذہن کا ثبوت دیا علی ظرفی کا، کہ اس توجیہ کو انہوں نے، ظاہر ہے بچوں کی زبان سے یا خود اپنی زبان سے تو وہ نکال نہیں سکتے، وہ سب ابراہیمی بولیں گے، میرا اعتراض اس پر اب نہیں ہے، وہ تو زبان پر چڑھ گیا ہے، اب بولتے رہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہم شعوری یا غیر شعوری طور پر کبھی یہ غور نہیں کرنا چاہتے کہ ہم جو بول رہے ہیں وہ کتنا غیر متعلق ہے اس حقیقت سے جو پہلی دفعہ یہاں طے کی گئی تھی، اے آر ایم۔ تو میں نے اے آر ایم کا ایک نیا مفہوم دیا، وہ یہ ہے کہ ایکٹیو اینڈ ریسپانسیبل مائنڈ میکنگ، اے فار ایکٹیو، آر فار ریسپانسیبل، اینڈ ایم فار مائنڈ میکنگ۔ یعنی آپ کے اسکول کا یا کسی بھی اسکول کا کام یہ ہونا چاہیے کہ ہم ایک فعال اور ذمہ دار ذہن بنائیں، اور قرآن کی روح سے میں جو سمجھا ہوں، ماں بے انفس، آپ کے اندرون میں جس چیز کو بدلنا ہے وہ یہ ہے کہ آپ کے ذہن میں فعالیت آئے، آپ سوچنا شروع کریں، اور وہ فعالیت ذمہ دارانہ فعالیت ہو، آپ کی اخلاقی حس اسی کے ساتھ بیدار ہو۔ ایک مجرم کا دماغ بھی فعال ہوتا ہے، ایک دہشت گرد کا دماغ بھی فعال ہوتا ہے، ایک چور کا دماغ بھی ایکٹیو ہوتا ہے، ایک کرپٹڈ پولیٹیشین کا دماغ بھی ایکٹیو ہوتا ہے، لیکن وہ ریسپانسیبل نہیں ہوتا، جواب دہی کا احساس اس کے اندر نہیں ہوتا، اپنے ضمیر کے سامنے، اپنے عوام کے سامنے، اپنے خالق اور مالک کے سامنے۔ تعلیم و تربیت، خواہ وہ دینی ہو یا دنیاوی، اس کا اصل مقصد ہونا چاہیے اے آر ایم، ارم یا ارم، میری توضیح کے مطابق ایکٹیو اینڈ ریسپانسیبل مائنڈ میکنگ۔ اگر یہ مختصر جملہ اور اس کی معنویت آپ قبول کر لیں کہ یہ وہ باما بے انفس ہے جو ملت میں بدلا نہیں گیا اور نہ بدلا جا رہا ہے، کیونکہ جب یہ بدلیں گے آپ، تو آپ کو ایک تخریبی کام خود اپنے اندر کرنا پڑے گا، یعنی تعمیر نو کے لیے آپ کو پہلے تعمیر قدیم کو ڈھانا پڑے گا، آپ کو بہت سارے اپنے مسلمات کو کھنگالنا ہوگا کہ یہ مسلمات، یہ مفروضات جو میں سمجھے ہوئے ہوں کہ یہ حقیقت، کیا واقعی یہ حقیقت ہے، میں سمجھے ہوئے کہ یہ ارم ہے، بٹ اٹ از آر، اٹ از اے آر ایم، اٹ از ناٹ ارم۔ مثال کے طور پر خلافت کا میں نے حوالہ دیا، خلافت تحریک کے زمانے میں بہت سی نظمیں لکھی گئیں، 7-8 برس اس کا پورے ملک پر اتنا غلبہ تھا، چھایا وہ سب سے بڑا مسئلہ پوری ملت، پوری بلکہ قوم کا ہو گیا، یعنی ہندو مسلم اس میں براہ راست شریک رہے، ایسی تحریک دوبارہ کبھی اس ملک میں نہیں ہوئی، نہ شاید عالمی سطح پر کوئی ایسی تحریک اٹھائی گئی۔ اس زمانے میں خلافت عثمانیہ کے بارے میں جو باتیں کہی گئیں، اس میں ایک بات مثلا یہ ہے، مولانا ظفر علی خان مرحوم کی نظم تھی جس کا شاید مطلع یہ تھا کہ یہ سیلاب بلا بلقان سے جو بڑھتا آتا ہے، اسے روکے گا مظلوموں کی آہوں کا دھواں کب تک۔ اس میں ایک شعر تھا کہ زوال دولت عثمان زوال دین و ملت ہے، زوال دولت عثمان زوال دین و ملت ہے، عزیز و فکر فرزند و عیال و خانمہ کب تک۔ اور اس کے ریسپانس میں محمد علی جوہر کی ماں نے کہا کہ بولی اماں محمد علی کی، جان بیٹا خلافت کے دے دو۔ لیکن کیا سنجیدگی سے میں نے سوچا ہے، اور اکثر میں اپنے مخاطبین کو سوچنے کی دعوت دیتا ہوں، کہ کیا اس جملے میں جو بات کہی گئی ہے کہ زوال دولت عثمان زوال دین و ملت ہے، کیا یہ صحیح ہے؟
کیا دین اور ملت اسلام کا دین اسلام کا تعلق جس کے بارے میں قرآن میں یہ واضح طور پر لکھا کہا گیا ہے اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا اور اس کی تفسیر میں یہ ہے کہ یہ دین غالب آ چکا فلا تخشوہم وخشوہم اب اسے کسی چیز کا ڈر نہیں اس کا تعلق کسی خاندان عثمانی سے یا خاندان عباسی سے یا خاندان موئی سے ہے ہی نہیں یہ دین خداوندی اور اسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے اصحاب کی زبردست قربانیوں کے ذریعے ابد تک کے لیے غالب کر دیا گیا هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کل تمام ادیان پر اسے غالب کر دیا گیا اس کا زوال کسی دولت عثمانیہ یا دولت عباسیہ یا مغلیہ کے زوال سے ہو ہی نہیں سکتا اسے ماننا پڑے گا اگر آپ کا ذہن فعال ہے اور ریسپانسیبل ہے تو آپ کو ایسے مسلمان جو کسی اور شکل میں آج رائج ہوں گے میں کچھ مثالیں اور دوں گا جب آپ غور کریں پوری ملت اسلامیہ کے چاہے وہ بر صغیر ہند کی ہو مالے گاؤں کی ہو یا پورے عالم اسلام کی ایک سب سے بڑا مسئلہ جو ہے میری نظر میں یہ ماں بے انفس ہے کہ ہم کچھ ایسے مسلمات کی بنیاد پر ایک رد عمل ظاہر کرتے ہیں اور ایسا اکثر بلکہ ہمیشہ صرف ملی اور معاشرتی اور اجتماعی معاملات ہی میں مثلا اس کا موازنہ کریں کہ جیسا کہ بتایا گیا کہ ہمارے مختار قریشی صاحب نے دو کمروں پر مشتمل ایک چھوٹا سا اسکول شروع کیا ظاہر ہے اس وقت ان کا اپنا بجٹ ان کی اپنی مالی حیثیت یہی تھی اس ادارے کی پھر جیسے جیسے اس میں اضافہ ہوا حقیقت پسندی سے کام لیتے ہوئے اس پر اضافہ کیا گیا اب یہاں انہوں نے جو شاندار عمارت تعمیر کی ہے یہ بھی ظاہر ہے اس کا پہلے انہوں نے ایک تخمینہ طے کیا ہوگا کہ ہمارے پاس جو اراضی قطعہ ارضی موجود ہے اس کی مساحت کتنی ہے اس کا ایریا کتنا ہے اگر وہ 100x50 کا ایریا ہے تو ظاہر ہے اس میں اتنا ہی بڑا ایک اسکول یا اتنی بڑی ایک بلڈنگ قائم کی جا سکتی ہے کوئی بھی تعمیر بلڈنگ آپ کو تعمیر کرنی ہو تو اس میں یہ حقیقت پسندی ناگزیر ہے کہ آپ یہ طے کریں کہ مجھے پہلے یہ جاننا ہوگا کہ میرے پاس وسائل کتنے وجہ ہے میرے ان وسائل سے کتنی وسیع عمارت کتنے کمروں پر مشتمل ایک بلڈنگ کی تعمیر ہو سکتی آپ اس سے بڑی 100x50 کی آپ کے پاس زمین ہو تو آپ 200x300 کی عمارت کا پلان نہیں بنا سکتے اور بنا بھی لیں تو آپ اس کو کامیابی سے نافذ نہیں کر سکتے ان معاملات میں ہم باشعور ہیں لیکن یہی چیز ہم دیکھتے ہیں یہ شعور بالکل کالعدم ہو جاتا ہے جب ہم ملی مسائل پر معاشرے کے معاملات پر ملکی اس معاملات پر عالمگیر اس معاملات پر بحث کرنے کھڑے ہوتے ہیں تو وہاں عجیب و غریب طور پر غیر محسوس طور پر ہمارا ماں بے انفس بدل جاتا ہے اور اسی لیے میں نے کہا کہ وہاں ہمارا گویا احساس ذمہ داری ختم ہو جاتا ہے ذہنی فعالیت ختم ہو جاتی ہے کچھ مبہم اور غیر واضح مفروضات پر ایک رائے قائم ہو جاتی ہے کچھ دنوں کے لیے ہم متحرک ہو جاتے ہیں بڑا سرمایہ بھی لگا دیتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ اس سے یہ تحفظ ہو جائے اور پھر معلوم ہوتا ہے کہ وہ یعنی ساری سرگرمی ساری قربانی بے نتیجہ آج 2012 پورے 100 سال ہو گئے ایک بچی طرابلس الغرب میں اطالویوں کے ہاتھوں ماری گئی فاطمہ بنت عبداللہ مشہور واقعہ ہے اور غالباً اس کی تصویر اس زمانے میں الہلال میں مولانا آزاد نے چھاپی تھی اور اقبال نے بہت اچھی نظم اس پر لکھی ہے شہیدہ فاطمہ بنت عبداللہ شہید اس کے چند اشعار میرے ذہن میں اس وقت آ رہے ہیں اس میں انہوں نے اس کا آغاز اس طرح ہوتا ہے کہ فاطمہ تو آبرو امت مرحوم ہے فاطمہ تو آبرو امت مرحوم ہے ذرہ ذرہ تیری مشت خاک کا معصوم ہے یہ سعادت حور صحرائی تیری قسمت میں تھی یہ سعادت حور صحرائی تیری قسمت میں تھی غازیان دین کی سبقائی تیری قسمت میں تھی یہ کلی بھی اس گلستان خزاں منظر میں تھی
ملت اسلامیہ کا جو خزاں منظر چمن ہے اس میں ایک ایسی کلی کو دیکھ کر شاعر کا دل بھڑک اٹھا کہ یہ کلی بھی اس گلستان خزاں منظر میں تھی، ایسی چنگاری بھی یارب اپنے خاکستر میں تھی. اب آگے وہ فرماتے ہیں کہ اپنے صحرا میں بہت آہو ابھی پوشیدہ ہیں، اپنے صحرا میں بہت آہو ابھی پوشیدہ ہیں، بجلیاں برسے ہوئے بادل میں بھی خوابیدہ ہیں. 1912 کی یہ نظم ہے، اور عین اس واقعے کی خبر پہنچنے کے بعد اقبال نے نظم کی ہے، اور اس میں گویا وہ ایک خواب دیکھتے ہیں اس بچی کی شہادت کے بعد کہ گویا یہ ایک مہمیز کا کام کرے گی ملت کی بیداری کے لیے، اور امت اسلامیہ کے بادل جو گرج کر برس چکے ہیں اس میں اگر ایسی ایک چنگاری یا ایسی ایک بجلی گوندی ہے تو اور بھی بجلیاں اس میں خوابیدہ ہیں. اب اگر 100 برس کی بعد کی تاریخ کو آپ دیکھیں، بر صغیر کی سطح پر یا عالم اسلام کی سطح پر، تو وہ خوابیدہ بجلیاں اگر خوابیدہ تھیں ملت کے برسے ہوئے بادل میں، تو دوبارہ اقبال کے بقول وہ ملت ہی کے اوپر گری، برق گرتی ہے تو بیچارے مسلمانوں پر. اس کے بعد یہ ہوا کہ اگر اس واقعے کا واقعی پوری ملت یا عالم اسلام پر کوئی سنجیدہ اور ٹھوس اور واضح اثر ہوتا، کوئی مثبت اس کی کے نتائج نکلتے، تو اس کے 8 یا 10 برس کے بعد خلافت عثمانیہ کا خاتمہ نہ ہوتا. یہ واقعہ طرابلس الغرب میں ہوا. اس پر صدمے کا اظہار کرتے ہوئے خود مولانا حمید الدین فراہی نے بھی عربی میں ایک نظم لکھی تھی کہ کیف القرار وقد نکس اعلی منا بطرابلس، کہ اب کیسے چین ملے، چین کی نیند سونے کا وقت کہاں جب ہمارے جھنڈے طرابلس میں سرنگوں ہو گئے. اس کے بعد پہلی جنگ عظیم ہوئی، خلافت عثمانیہ کا مکمل طور پر خاتمہ ہو گیا، ترکوں کا غلبہ پورے عالم عرب سے اور اسی کے ساتھ مشرقی یورپ سے ختم ہو گیا. پھر اس کے بعد کے واقعات آپ دیکھتے جائیے، فلسطین ہاتھ سے گیا، ملک تقسیم ہوا، اس کے نتیجے میں جو بربادی ہوئی، جو قتل خون ہوا وہ سب آپ کو معلوم ہے. پھر آزادی کے بعد اس ملک میں ملت کی جو تصویر ہے، جو واقعات پیش آئے وہ سب آپ کی آنکھوں کے سامنے ہیں. عالمی سطح پر آپ بوسنیا لے لیجئے، ہرزگوینا ہے، چیچنیا ہے، فلسطین کے بعد کے یعنی ہاتھ سے جانے کے بعد دوبارہ جو عرب کی لڑائی ہوئی ہے 1967 میں، اس میں بھی شکست فاش ہوئی. غرض یہ کہ ہر محاذ پر اس کے بعد بھی جو بجلیاں کوندی ہیں، تو برق گرتی ہے تو بیچارے مسلمانوں پر کم استاق ہوئی. وجہ دوبارہ وہی ہے، ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم، وما بانفس بدلا نہیں، ہماری سوچ بدستور وہی رہی، ہم نے یہ سوچا نہیں کہ ہم نے 10 برس پہلے جو کہا اور کیا، لیٹ اس سی، اس کا ہمیں محاسبہ کرنا ہے. یہ عمارت تعمیر کل ہوئی ہے، آج منہدم ہو جائے اچانک خدا نخواستہ، تو ظاہر ہے آپ انجینئر کو بلائیں گے اور دوسرے دانشور اور باشعور لوگوں کو بیٹھ اس کا تجزیہ کریں گے اور دوبارہ اس کی تعمیر کریں گے، تو یہ طے کریں گے کہ اب ایسی کوئی غلطی مٹیریل کی فراہمی میں، بنیاد کے رکھنے میں، دوسرے اور ساز و سامان کے استعمال میں نہ ہو جو سابقہ انجینئر سے یا دوسرے اور معماروں سے ہوئی، اور ایسا آپ کرنے میں کامیاب ہوں گے اگر ان غلطیوں کا ازالہ ہو. تو ملت کے سامنے نے مسلم معاشرے کی تعمیر نو کا آغاز اس وقت ہوگا جب آپ یہ طے کریں کہ جو کچھ بھی میں نے آج تک کیا ملت کے نام پر، ملی معاشرے کی تعمیر یا اصلاح کے نام پر، اگر وہ پہ نتیجہ ہے تو فیئر ٹو بگن وتھ، کیا میرا اسٹارٹنگ پوائنٹ غلط تھا؟ میں نے نشانہ ہی صحیح متعین نہیں کیا، میں نے وہ شعور اور آگہی جو خود میرے اپنے اندر اور اسی کے ساتھ میرے ہمکاروں کے اندر، اس سرگرمی میں شامل ہونے والے افراد کے اندر ہونی چاہیے، سما حق ہو فراہم نہیں. میرا یہ قطعی احساس ہے، مجھے اس پر یقین ہے کہ اس طرح کا شعور ابھی ملت میں بیدار نہیں ہے. یہ وہ ما بینفس ہے جو بدلنا ہوگا. قرآن کی دوسری جو آیت پڑھی ہے میں نے، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ
وَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا کہ اے ایمان والو اللہ کا تقوی اختیار کرو, اور یہ تقوی وہی ہے جو ماں بے انفس کے بدلنے کی میں بات کر رہا ہوں. یعنی ماں بے انفس بدلتا ہے جب آپ کا دماغ فعال اور ذمہ دار ارمو ایکٹیو اینڈ ریسپانسیبل مائنڈ, آپ اپنی ہر سوچ اپنی ہر فعل اپنے ہر قول کو اپنی سوچ سے مرتبط کرتے ہیں, کیونکہ آپ کا فعل آپ کی فکر کا غماز ہے, فکر کا ترجمان ہے. جیسا آپ سوچتے ہیں اس کے مطابق آپ عمل کرتے ہیں. سوچ اگر غلط ہے عمل غلط ہو گئی, تو اگر اور وہ سوچ صحیح ہوتی ہے تقوی سے. اگلا جملہ ہے آیت کا وَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا, جب یہ تقوی آتا ہے صحیح ذہن بنتا ہے تو قول سدید آپ کی زبان سے نکلتا ہے, آپ کی جو بات ہوتی ہے ہٹنگ دا مارک, 100/50 کی رقبے میں آپ 100/50 کا پلان بناتے ہیں, 200/300 کا پلان نہیں بنائیں, وہ اس میں فٹ نہیں ہوگا, وہ آپ کے وسائل کو کنزیوم کر کے ضائع کر دے گا اور آپ احساس ضیا لے کر بیٹھ جائیں. یہ چیز بار بار پچھلے 250 برس میں بار بار ہر اس محاذ پر ہوئی جس کا نام ہے مسلم معاشرے کی تعمیر نو کے لیے جدوجہد, یا ملی اصلاح, یا عالم اسلام کی گویا نشت ثانیہ. یہ سب ایسے بڑے بڑے الفاظ ہیں, میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ یہ اچھے مقاصد نہیں, لیکن واٹ از دا اسٹارٹنگ پوائنٹ, اس کا نقطۂ آغاز کیا ہے؟ اس کا نقطۂ آغاز آپ ہیں. ہر وہ شخص جو یہاں بیٹھا ہوا ہے وہ, کیونکہ معاشرہ یا ملت کے ملک اور ہے کیا, آپ ہی جیسے افراد کے ایک وسیع مجموعے کا نام. آپ یہ فرض کر لیں کہ آپ کے ذہن میں یہ احساس ہے کہ مجھے ملت کی اصلاح کرنی ہے یا ملک کی اصلاح کرنی ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پیشگی طور پر شعوری یا غیر شعوری انداز میں آپ یہ طے کیے ہوئے ہیں کہ یو آر آلریڈی ریفارم, کہ آپ اپنی جگہ اصلاح یافتہ اور تعمیر شدہ ہیں اور آپ معمار ہیں, آپ کو بس اٹھ کر ملت کی بگڑی ہوئی قسمت بنانی. میرا پوائنٹ یہ کہ یہ خود یہ مفروضہ ہی غلط ہے. آپ جب اپنے اوپر غور کرنا شروع کریں گے تو میں سمجھتا ہوں آپ اس نتیجے پر پہنچیں گے جس پر میں 47 سال کی عمر میں پہنچا, اور چین کا ایک مفکر کنفیوشس, اسے 120 سال لگے یہ سمجھنے میں. اس کے پاس کچھ لوگ گئے اور اس نے یہی سوال کیا کہ پورے چین میں بد اخلاقی بے راہ روی عام ہو رہی ہے, آپ کوئی تجویز یا کوئی پروگرام ایسا بنائیے جس سے ملک کی اصلاح ہو. تو اس نے کہا کہ دیکھیے, جب میری عمر 20 سال کی تھی تو میرے ذہن میں جذبہ پیدا ہوا کہ مجھے سارے عالم کی تمام دنیا کی اصلاح کرنی, ایک نیا فکری انقلاب لانا ہے اور دنیا کو نئی سوچ دینی, نئے رخ پر انسانیت کی تعمیر نو کرنی. اس میں مجھے 20 سال میں نے صرف کیے. 40 سال کی عمر میں مجھے احساس ہوا کہ میں کچھ نہیں کر سکا اور نہ کچھ کر سکتا. اگر مجھے دنیا کی اصلاح کرنی ہے تو مجھے اپنے ملک سے اس کا آغاز کرنا ہوگا. تو میں نے پھر ملکی اصلاح کا پروگرام بنایا اور اس پر میں نے 40 سال سے میں اس پر محنت آلریڈی کر رہا ہوں. مجھے کوئی اس کا نتیجہ آج تک نظر نہیں آتا, اور اس کا ثبوت یہ ہے کہ آپ میرے پاس آئے ہیں دوبارہ یہی سوال لے کر جو میں جس پہ آلریڈی کام کر رہا ہوں. اور اس عمر میں جبکہ میں 120 برس کا ہو چکا ہوں, میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ اگر مجھے اپنے ملک اور بالآخر پوری دنیا کی اصلاح کرنی ہے تو مجھے اپنے آپ کو درست کرنا ہوگا, مجھے اپنی سوچ اور اپنے طرز عمل کو بدلنا ہوگا. ٹو بگن ود یور سیلف, اب جب آپ اپنے آپ سے آغاز کریں تو دوبارہ پھر میں وہیں لے کر آتا ہوں کہ ایسا بہت سا ارم ہے جسے آپ نے ارم بنا دیا. یہاں وہ صحیح ہے محدود دائرے میں, وہ کسی اور سیاق میں اس کا ایک جواز نکلتا ہے کہ آپ اسے ارم کہتے رہیں, بٹ اٹ از ناٹ ارم, اٹ از ارم, اٹ از ایکٹیو اینڈ ریسپانسبل مائنڈ. اگر اس حقیقت کو اس مدعا کو جب آپ اپنی ذات پر منطبق کریں تو آپ خود پھر آپ کا اپنا گھر, آپ کے اپنے بچے, یہاں سے آپ سٹارٹ لیں, تو کیا آپ سمجھتے ہیں آپ یہ طے کیے ہوئے بیٹھے ہیں اس پر آپ مطمئن ہیں
کہ آپ اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا کا مصداق ہیں. آپ کے اندر وہ فکر سدید جو تقویٰ سے پیدا ہوتی ہے وہ پیدا ہو چکی, یا کم از کم اس کا گہرا احساس آپ کے اندر جاگ چکا ہے. اب آپ یہ سوچنا شروع کر دیے کر رہے ہیں کہ میں پچھلے 20 برس سے جن افکار میں الجھا ہوا ہوں, جن باتوں کا پرچار کر رہا ہوں, جن سرگرمیوں کو کے اوپر ساری ملت کی قسمت کا دار و مدار اور اس کے مقدر یا اس کے مستقبل کا انحصار دیکھ رہا ہوں, کیا وہ سب واقعی ایسی ہیں؟ میرا احساس قطعی طور پر یہ بن چکا ہے کہ تمام وہ سرگرمیاں نظر ثانی کی محتاج ہیں جو ملت اور معاشرے اور ملک گیر یا عالمگیر سطح پر مسلمان کر رہے ہیں. ان میں جزوی صداقت ضرور ہے, تو اسے وہی حیثیت دی جائے جتنی اس میں وہ صداقت, جتنی اس کی حیثیت ہے. وہ اگر 10x20 کی بات ہے تو اسے 10x20 میں رکھا جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے جو انقلاب آیا, آپ دیکھیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے توحید کا پیغام دیا اور اس کے بعد ہر شخص کو ایکٹیو اینڈ ریسپانسیبل مائنڈ بنایا, تھنکر بنایا. ہر شخص اپنی جگہ ایک ایسی نہج پر, ایک ایسے رخ پر سوچنے میں مصروف ہو گیا کہ میں جو کچھ سوچوں وہ حقیقت کی میزان میں, ربانی تعلیمات کی میزان میں اور حقیقی نتائج کی روح سے درست ہے یا نہیں. یہی وجہ ہے کہ اسلام سے پہلے بلاد عرب یعنی جزیرہ عرب میں کیا کچھ ہو رہا تھا. وہاں شاعری ہو رہی تھی, وہاں دوسرے اور قسم کے میلے ہوتے تھے, طرح طرح کے ہنگامے تھے, لڑائیاں تھیں, معمولی معمولی بات پر جھگڑے تھے, قبائلی فخر و نخوت تھا. یہ سب کیا ہو گیا؟ قبائلی فخر و نخوت یعنی اتنا ساری ان کی جو گفتگو تھی, لٹریچر تھا پورا عرب دور جاہلیت کا جو لٹریچر ہے, وہی لوگ جو بعد میں صحابی بن گئے ان سب نے وہ ساری چیزیں چھوڑ دی. ایک شاعر کہتا ہے کہ ملعن البر حتى ضاق عنا, کہ ہمارے قبیلے کی عددی کثرت اور اس کے دبدبے کا یہ حال ہے کہ ساری زمین ہم نے بھر دی. ملعن البر حتى ضاق عنا, ساری خشکی پر ہم چھا گئے. وظهر البحر نملأه سفینہ, اور سمندروں پر بھی ہماری کشتیاں چھا گئی. بر و بحر پر ہمارا قبضہ ہو گیا. اذا بلغ الفطام لنا صبی تخر له الجبابر ساجدین, کہ ہمارے یہاں ایک شیر خوار بچہ جب دودھ چھڑائی کی عمر کو پہنچتا ہے تو دنیا کے تمام سرکش ملوک جو سلاطین ہیں اس کے آگے سجدہ ریز ہو جاتے ہیں. الا لا یجہلن احد علینا فنجہل فوق جہل الجاہلین. جب اسلام آیا اس نے ایکٹیو اینڈ ریسپانسیبل مائنڈ دیا, اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا کی آواز لگائی, تو کیا ہوا؟ ظاہر ہے اس طرح کے شعراء اور اس طرح کے کلام پر لوگوں نے نظر ثانی کی ہوگی کہ وہ پورا جزیرہ عرب بھی نہیں بھرا اس قبیلے کے افراد سے. جب حقیقت کی میزان پہ تولا گیا ہوگا, اس میں پرشوکت الفاظ بہت ہیں, اس کی صوتی آہنگ ایسا ہے کہ اسے قوت سے پڑھا جائے تو ایک دہشت طاری ہو جاتی ہے کہ وہ کیسا قبیلہ ہے, لیکن حقیقت کچھ بھی نہیں ہے. وہ بہرحال ایک قبیلہ تھا اور اس نے اسو کے اوقات میں پڑھ دیا. دوسرے قبیلے کے لوگ صرف انہی الفاظ کو, اتنی گویا اس کے اندر طاقت یا بجلی اور گرج تھی, تو اس سے دوسرے قبیلے کے لوگوں پر سکتہ طاری ہو, مگر یہ سب سوائے الفاظ کے کچھ نہیں تھا. ایسی لفظی بازی گری سے قومیں نہیں بنتی, ملت اور معاشرے کی تعمیر نہیں ہوتی. آپ دیکھیں گے کہ ہماری شاعری کا بڑا حصہ, کم از کم 80-90% حصہ ہے اسی طرح کی لفظی بازی گری, یعنی چاہے وہ خوش طبعی اور خوش مذاقی کے موضوع پر ہو. ایسے غالب صاحب کی مثلا قصیدہ ہے در مد ہے ڈلی, سپاری کے موضوع پر انہوں نے کہا کہ بہادر شاہ ظفر نے ہاتھ پر ایک ڈلی لی, ان سے کہا کہ اس پر کچھ کلام کہیے. پورا ایک قصیدہ انہوں نے روایت کے مطابق برجستہ سنا دیا کہ ہے جو صاحب کے کفے دست پہ ایک چیکنی ڈلی, زیب دیتا ہے اسے جس قدر اچھا کہیے. خام انگشت بدندہ کی اسے کیا لکھیے, ناطقہ سر بگریباں کی اسے کیا کہیے.
اختر سوختہ قیس سے نسبت دیجئے، خال مشکین روخ دلکش لیلا کہیے، حجر الاسود دیوار حرم کیجئے فرض، حجر الاسود دیوار حرم کیجئے فرض، نافع ہوئے بیابان ختن کا کہیے، بند پرور کے کفے دست کو دل کیجئے فرض، اور اس چکنی سپاری کو سویدا کہیے۔ پوری جو لغت کی مہارت ہے اردو زبان کی، استعارے، کنایے، مجاز، تشبیہ وغیرہ سب انہوں نے اس میں صرف کر دیا۔ اور یہ ایک ایسے وقت میں حضرت غالب کہہ رہے ہیں، وہ ایک زمیندار گھرانے کے آدمی تھے، رئیس تھے، وہ سب ان سے چھن چکا، 1857 کے بعد کچھ بھی نہیں رہا، اس سے پہلے ہی جا چکا تھا، بڑی مشکل سے لال قلعہ سے کچھ وظیفہ مقرر ہوا، اور ان کی ساری انانیت اور ان کی تعلی ختم ہو گئی، اپنے آپ کو نوکر کہنے لگے کہ غالب وظیفہ خار ہو دو شاہ کو دعا، وہ دن گئے کہ کہتے تھے نوکر نہیں ہوں میں۔ یہ سب حالت ہو گئی، اس میں الفاظ کی اتنی بھرما۔ انہیں ایام میں جبکہ خود لال قلعہ میں شہنشاہ کو 1,00,000 روپے سالانہ پنشن ایسٹ انڈیا کمپنی دیتی، اس پر ان کے سارے اخراجات، شہنشاہوں کی ناز برداریاں، درباری شعرا کے اخراجات اسی سے پورے ہوتے۔ اس زمانے میں جوان بخت کی شادی ہوئی، ان کا سہرا بنا، درباری شعرا نے سہرا لکھا، اسے آپ پڑھیے، اس میں ایسے ایسے الفاظ ہیں، ایسی ایسی باتیں ہیں کہ سات دریا کے فراہم کیے ہوں گے موتی، تب گنا بنا ہوگا اس انداز کا گز بھر سے، اور ایک گوہر بھی نہیں صدقہ کہیں صدقہ نے گوہر میں چھوڑا، ایک گوہر بھی نہیں صدقہ نے گوہر میں چھوڑا، تیرا لے لے کے جو بنوایا ہے گوہر سہرا۔ یہ سب سے حقیقت باتیں، ان کا کوئی بھی تعلق حقیقت واقعہ سے کبھی تھا نہیں۔ یہ آپ کہہ سکتے ہیں یہ ادبی اور شاعرانہ شاعر کی دنیا ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ اسی لٹریچر پر پوری قوم کا ذہنی مزاج بن رہا ہے اور بگڑ رہا ہے۔ یہ شعور بیدار ہونا چاہیے کہ جب یہ مزاج، یہ رجحان ملی مسائل میں غالب آتا ہے تو ان کا کبھی حقیقی تجزیہ نہیں ہو پاتا، آپ سمجھ ہی نہیں پاتے کہ واقعی یہ صحرا جو ہے، ساری دنیا کے گوہر ختم ہو گئے، دریاؤں کے سارے موتی ختم ہو گئے۔ جب ایسا ہوتا ہے کہ ملی مسائل میں اس طرح کی لفاظی پر مبنی غیر حقیقت پسندانہ خیالات پر مبنی رائے قائم کی جاتی ہے، تو سارے اقدامات، پوری قوم کا جو سرمایہ ہے، اس کی جو ذہنی اور عملی توانائیاں ہیں، وہ خس و خاشاک میں مل جاتی ہیں، اور حال وہ ہوتا ہے جو حالی نے کہا تھا، جو نسبتاً حقیقت پسند، میں نے کہا کہ 20% کم از کم لٹریچر ہے جو کسی درجہ حقیقت پسندی پر مبنی ہے، ان میں یہ ہے، حالی نے کہا تھا کہ یہاں نکلے ہیں سودے کو درم لے کے پرانے، اور سکھ کا رواں شہر میں مدت سے نیا ہے، ملتی نہیں ایک بوند بھی پانی کی جہاں مفت، وہاں قافلہ سب گھر سے تہی دست چلا ہے۔ یہاں پانی کی ایک بوند بھی مفت نہ ملنے والی ہو، وہاں آپ خالی ہاتھ گھر سے نکلیں تو بھوکے پیاسے مریں گے۔ جب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنہوں نے ہمیں یہ عزت دی، یہ اسلامی انقلاب برپا کیا اور پوری انسانیت میں اس دین پر حق کو غالب کیا، اور اس کے بعد عالمی سطح پر اسلامی تہذیب کا گویا غلبہ قائم کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کام بھی کیا، وہ اتق اللہ وقولوا قولا سدیدا کا 100% مستحق۔ اسی طرح آپ کے اصحاب نے جو کچھ کیا وہ سب اس کا 100% مستحق، اور یہی وجہ ہے کہ ان کا ہر اقدام نتیجہ خیز ہوا، نہ صرف اس دور کے لیے، بعد کے ادوار کے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر آپ چاہتے تو فرشتے آپ کے ہمرکاب سڑکوں پر چلتے، اس کے باوجود، اس خدائی تحفظ کے باوجود، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری آپ کی تعلیم و تربیت کے لیے جب مکہ سے مدینہ ہجرت کا پروگرام بنایا، پلان بنایا، تو آپ جانتے ہیں وہ کس درجہ حقیقت پسندی پر مبنی ہے۔ اس طرح کے کسی پروگرام کے لیے آپ کو معلوم تھا کہ تمام قبائل جو ہیں آپ کی جان کے دشمن ہیں۔ جب یہ خبر عام ہوگی کہ آپ یہاں سے نکل چکے ہیں، فوراً آپ کی تلاش جاری ہو جائے گی۔ تو آپ نے مدینہ کا رخ اگر شمال کی سمت میں ہے تو آپ نے اپنے سفر کا آغاز جنوب کی سمت میں کیا، اور
مسلسل ایک سمت میں آپ چلتے نہیں رہے, کچھ دور جا کر آپ نے غار حرا میں پناہ لی, تین دن وہاں آپ چھپے رہے, اور اس تین دن کے لیے آپ نے پیشگی پلان بنایا کہ وہ مخلص مسلمان تین افراد کس طریقے سے اس تین دن آپ کو کھانا پہنچائیں گے, آپ کو اور حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ. یہ ساری منصوبہ بندی آپ نے کی, اور پھر تین دن کے بعد ایک شخص ملے گا جو خفیہ صحرائی راستوں کا ماہر ہے, اس کے ذریعے آپ ایسے راستوں پر چل کر جائیں گے جہاں قریش یا آپ کے دشمن قبیلے کے لوگ آپ کو تلاش کرتے ہوئے پہنچیں, کسی طرح غار تک پہنچ بھی جائیں تو وہ یہ قیاس نہ کر سکیں کہ یہاں سے کس طرف گئے ہوں گے. یہ ساری منصوبہ بندی آپ نے کی, اور بصحت و سلامت آپ مدینہ پہنچے, آپ کا سفر ہجرت کامیاب ہوا. یہ سب گویا منصوبہ بندی, حقائق کا گہرا مطالعہ, صحرائی راستوں کا مطالعہ اس ایک سفر میں اس انسان نے کی جن کے حوالے اللہ اپنی ساری آسمان و زمین کی طاقتیں کرنے کو تیار ہے. جب بھی چاہیں فرشتوں کی مدد آپ کے لیے اتار دی جائے, لیکن بہرحال یہ ہماری آپ کی تربیت کے لیے ناگزیر ہے. فرشتے اس طرح ہمارے ساتھ نہیں آئیں گے جیسے پیغمبر کے ساتھ تھے. ہمیں یہ جاننا ہوگا کہ اسوہ نبوت کیا ہے. اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا. آپ نے جزیرہ عرب کے معاشرے میں اسی طرح کی لفظی بازی کری, وہاں بھی بہت سارے ارم ارم بنے ہوئے تھے. آپ نے لوگوں کو حقیقت کا سبق دیا, غور کر ان کی مانوس چیزوں کو غیر مانوس بنایا, اور بہت سے غیر مانوس افکار کو مانوس بنایا. مثال کے طور پر عرب جاہلیت میں ایک مثل تھی, انصر اخاک غالما او مظلوما, کہ اپنے بھائی کی مدد کرو چاہے وہ ظالم ہو یا مظلوم. یہ رواج تھا تو لوگ چونک گئے کہ آپ نے تو ان کو ایکٹیو اینڈ ریسپانسیبل مائنڈ دیا ہے, فعال اور حقیقت پسند ذہن, ذمہ دار جواب دہ ذہن, جو ہر وقت یہ سوچتا ہے کہ میں جو بھی کرنے جا رہا ہوں اس کی مجھے خدا کے سامنے جواب دہی کرنی ہے, میں اخلاقاً اس کا ذمہ دار ہوں, آخرت میں اس کی مجھ سے باز پرس ہوگی. تو یہ کیا بات ہوئی کہ آپ عہد جاہلیت کی یہ مثل دہرا رہے ہیں کہ انصر اخاک غالماً او مظلوماً. تو یہ ایک گویا آپ کا پروسیس آف ایکٹیویشن تھا, ایک اسٹریٹجی تھی کہ ذہنوں کو کس طرح آپ جانچتے یا متحرک کرتے تھے, سوچنے کی خو آپ نے پیدا کیسے کی, اس کی یہ ایک بہت اچھی مثال ہے. تو جب صحابہ نے اس پر تعجب کا اظہار کیا کہ یہ تو جاہلیت میں ہم کہتے ہی تھے, اس کو ایک شاعر نے نظم کیا ہے کہ وما انا الا من غزیت ان غوت غویت وان ترشد غزیت ارشدی, کہ میں تو غزیہ قبیلے کا آدمی ہوں, وہ اگر راہ راست پر تو میں راہ راست پر, وہ گمراہ تو میں گمراہ. اور یہی چیز نیشنلزم کے دور میں کہی گئی کہ مائی نیشن رائٹ اور رونگ, میرا ملک یا میری قوم صحیح ہو یا غلط. آپ نے کہا صحابہ کے اس تعجب کا ازالہ کرنے کے لیے کہ مظلوم کی مدد تو سمجھتے ہو, ہذا المظلوم فما بال الظالم, ظالم کی مدد یہ ہے کہ منع کا ایاہ عن الظلم, اس کو ظلم کرنے سے روکو. یہ گویا ایک نئی سوچ, یہ اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا, تقوی پر مبنی, فکر سدید پر مبنی جو سوچ ہے اور جو قول ہے, وہ اس طرح گویا مانوس افکار کو بھی ایز اٹ از نہیں لیتا. آپ کے بہت سارے مانوس اور فیملیئر آئیڈیاز ہیں جو چھائے ہوئے ہیں لٹریچر میں, چھائے ہوئے ہیں معاشرے کے ذہن پر, ان کو کھنگالنا ہوگا, ان کو ایکٹیو اور ریسپانسیبل مائنڈ کے ذریعے یہ سوچنا ہوگا کہ کیا ہم جو بول رہے ہیں اس کی بنیاد پر, جو سرگرمی مرتب کر رہے ہیں, جس نوعیت کی ہدایت اپنے بچوں کو دے رہے ہیں یا اپنے اسکول میں یا اپنی تنظیم اور تحریک میں یا اپنے ہم مسلک لوگوں میں جس کا پرچار کر رہے ہیں, کیا واقعی وہ تقویٰ اور قول سدید کا مصداق ہیں؟ کیا ان کی بنا پر مجھے یقیناً پیرو رسول آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کا استحقاق مل جاتا ہے؟ کیا اس بنیاد پر مجھے اخروی نجات مل جائے گی؟ یہ ایکٹیویٹی جب آپ کے ذہن میں جاری ہوگی, آپ کا ماں بے انفس بدلے گا, آپ کے اندر نیا شعور, نیا احساس پیدا ہوگا. اگر میں اردو میں یعنی ارم اے آر ایم ایکٹیو اینڈ ریسپانسیبل مائنڈ کا ایک فارمولا دیا, اس کو اگر اردو میں ارم اسی تلفظ کو لے لیں, ایک مختصر گویا عملی پروگرام آپ کو دینا چاہوں مسلم معاشرے کی تعمیر نو کے لیے, تو وہ یہ ہوگا
کہ الف سے آپ پڑھیے انفرادی اور را ہے راست روی، انفرادی راست روی، اور میم ہے معمار ملت. یعنی میری گفتگو خلاصہ ہوگا کہ اگر آپ کے اندر آپ کو اپنا ما بے انفس بدلنا ہے تو آپ آج ارم میں بیٹھ کر یہ غور کیجئے کہ ارم کا مطلب آپ کے لیے یہ ہے کہ انفرادی راست روی جو کہ آپ کی راست فکری کا نتیجہ ہوگی وہ ہے معمار ملت، کہ آپ کی ملت کی تعمیر نو، آپ ملت کے اگر معمار بننا چاہتے ہیں اپنی ذات سے شروع کر کے، اپنے گھر سے شروع کر کے، بتدریج اپنے پڑوس میں، اپنے رشتہ داروں میں، اپنے محلے میں، صرف یہی کام کرنا ہوگا کہ آپ اپنی روزمرہ کی گفتگوؤں، روزمرہ کی جو کچھ بھی مشغلے ہیں اس کے محرکات کا پتہ لگائیں، اس کے پیچھے جو نظریات، جو مسلمات، جو مفروضات، جو افکار اور خیالات کار فرما ہیں ان کو اس میزان میں جانچیے کہ کیا ان میں قرآنی تعلیمات سے ہم آہنگی پائی جاتی ہے یا حقائق واقعیہ سے وہ مطابقت رکھتے ہیں. اگر ہیں گو ہے، آگے بڑھیے، اگر نہیں ہے تو ریسپانسبلٹی کا، راستروی کا تقاضا یہ ہے کہ آپ اسے درست کیجیے، چاہے اس کے نتیجے میں آپ کو شاعری چھوڑ دینی پڑے. لبید ایک بہت بڑے شاعر تھے، بہت بڑے معلقات کے شعرا میں ان کا شمار ہوتا ہے. قرآن نازل ہوا اور وہ بھی اسی طرح کی شاعری کرتے تھے جیسے عمر ابن ربیعہ نے کہا، الا لا یجھلن احد علینا، بلکہ ان سے زیادہ ان کا مقام بتایا جاتا ہے. جب قرآن پر وہ ایمان لے آئے اور ان کے اندر تقوی اور قول سدید کا مزاج پیدا ہو گیا یا یہ ارم پیدا ہوا کہ انفرادی راستروی سے معمار ملت کا راستہ ہموار ہوتا ہے، تو وہ شاعری کر ہی نہیں سکے. What to do؟ شاعری کروں گا، دوبارہ وہی غیر حقیقت پسندانہ باتیں، انہی لفظی بازی گری میں میں الجھ جاؤں. چنانچہ بار بار ایک موقع پہ لوگوں نے اصرار کیا کہ آپ اپنا کوئی کلام سنائیے، تو انہوں نے کہا بعد القرآن، قرآن کے بعد شاعری کی گویا کوئی حاجت نہیں یا مجھے اس کی جسارت نہیں. مزید اصرار ہوا تو انہوں نے سورہ الکوثر پڑھ کر سنا دی. بعض کے مطابق انہوں نے کہا کہ الا تقرؤون سورۃ البقرہ، کیا تم سورہ بقرہ نہیں پڑھتے ہو، مختلف روایات. تو اب تھوڑی دیر کے لیے غور کیجئے کہ جو تبدیلی عرب معاشرے میں آئی، کیا آپ 40-50 افراد جو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، صرف 10 افراد بھی یہ طے کر لیں، اور بقول حضرت مسیح 10 righteous men can change a city، 10 راست رو انسان ایک شہر کو بدل سکتے ہیں، آپ یہ طے کر لیں کہ مجھے اگر عہد اول کا جو اسلامی انقلاب آیا، جو معاشرے کی آپ نے تعمیر نو کی، عربی معاشرے کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے اصحاب نے، اس کے بعد جو تبدیلیاں فکر، شعور اور عمل کی سطح پر ابھری، وہ کیا تھی، اس کا اطلاق میں اپنے اوپر کروں تو میری بہت سی سرگرمیوں سے مجھے دستبردار ہونا پڑے گا، بہت سے مفروضات کو خیر بات کہنا ہوگا. ایسے ہی جیسے ایک لبید کی میں نے مثال دی، آپ حضرت خانسا کی مثال لیجئے. عہد جاہلیت میں جو چیزیں مشہور تھیں اس میں یہ تھا قبائلی فخر اور اس کے ساتھ افراد کی گویا زندگی ہو یا موت، ان کی عظمت، ان کے کارنامے، ان کے فضائل کو بڑھا چڑھا کر بیان کرنا. تو حضرت خنسا کا ایک بھائی تھا سخر، درجنوں قصا مرثیے اس کا قتل ہو گیا عہد جاہلیہ نے اسلام سے پہلے. تو حضرت خنسا نے ایسے دلسوز مرثیے لکھے کہ بعض ناقدین کہتے ہیں کہ اگر درخت اس کو سمجھ لیں درختوں میں آگ لگ جائے، اس طرح کے دلسوز مرثی لکھے. یذکرنی طلوع الشمس صخرا واذکرہ بکل غروب شمس، یہ اس خاتون کا حال ہے ما بے انفس کے بدلنے سے پہلے. وہ سوچ جو عہد جاہلیت کی تھی، جو روایتی انداز کا نقطہ نظر تھا، وہ اسی روایتی ارم میں کھوئی ہوئی تھی. تو مرثیہ لکھ رہی ہے بھائی کی جوان مردی، اس کے جسمانی حسن، اس کی بہادری، اس کے مارکا آرائی کے کارنامے بیان کرتی ہے. اسلام لانے کے بعد آپ میں سے اکثر کو یاد ہوگا ایک جنگ میں اس کے 4 جوان بیٹے شہید ہو گئے رضی اللہ عنہ، 4 جوان بیٹے. اور ظاہر ہے آپ جانتے ہیں ایک ماں کے لیے
بیٹا بھائی سے زیادہ اہم ہوتا ہے. ظاہر خاتون وہی خاتون ہے, اس کے ایک ایک خلیے مرثیہ گو ہو سکتے تھے, اور وہ ایسے مرثیے یقیناً لکھتے ہی سارے جنگلوں میں آگ لگ جاتی. یکے بعد دیگرے لوگوں نے آ کر خبر دی, ہمارا فلاں بیٹا شہید ہو گیا, ہمارا فلاں بیٹا شہید. چاروں کی خبر وقت کے معمولی فاصلے سے ان کو ملی, تو ان کی زبان سے صرف یہ جملہ نکلا کہ الحمدللہ الذی اکرمنی بشہادت ہؤلاء, تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے مجھے ان کی شہادت سے مکرم کی, ان کی شہادت کی عزت بخشی, ان کی شہادت سے مجھے سرفراز کیا. یہ ہے وہ ماں بے انفس جو بدلا. گویا مرثیہ خانی لفاظی چھوڑ کر اس خاتون نے اس حقیقت کو جانا کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیرو بننے کے بعد صرف مسلم معاشرے کی نہیں پورے انسانی معاشرے کی تعمیر نو کر رہے ہیں. اس تعمیر نو میں قصیدہ در مدح ڈلی کی گنجائش نہیں ہے, اس میں بہت سارے ایسے افکار جسے ہم ارم کو ہم نے ارم بنا دیا ہے ان پہ نظر ثانی کی کی ضرورت ہے, اور بڑی جرس سے, بڑی ذہنی بے باکی سے, بے خوفی سے ان کا ازالہ کرنا ہوگا, تب تعمیر نو ہوگی. اس معمولی سی بلڈنگ کو اثر نو بنانا ہو تو پہلے اس کو ڈھانا ہوگا. ٹھیک ایسے ہی آپ کا ذہن اس وقت بدلے گا جب پہلے آپ اپنے ذہن کا اثر نو مطالعہ کریں کہ اس میں آپ نے کیا بھر رکھا ہے. یہ ہے ماں بے انفس, اس میں بہت سے خوبصورت الفاظ ہیں, بڑے ولولہ انگیز نعرے ہیں, بہت ہی بعض ایسی مقدس نظر آنے والی یا محسوس ہونے والی گویا چیزیں ہیں, باتیں ہیں, جن کا حقیقت کی میزان میں جب آپ تجزیہ کریں, قرآن سے موازنہ کریں, تو معلوم ہوگا کہ یہ کوئی حقیقی کلام نہیں ہے. ٹھیک ہے کہنے والا کوئی بھی ہو, جیسا کہ میں نے کہا کہ زوال دولت عثمان, زوال دین و ملت ہے, یہ بالکل ایک بے بنیاد بات ہے. یہ ٹھیک ہے کہ ایک ملی جذبے کے تحت ہم ایک خلافت عثمانیہ کا زوال ہو رہا ہے, اس کے تحفظ کی کوشش کریں, لیکن اس کے زوال کو یا اس کے خاتمے کو دین و ملت کا خاتمہ کہنا بالکل بے بنیاد بات ہے, یہ ہمیں جاننا ہوگا. ایسی بہت سی باتوں سے ہمارا آپ کا ذہن بھرا ہوا ہے, اسے جانچیے اپنی ذات کی سطح پر. میں یہ دعوت نہیں دے رہا ہوں, اسی لیے میں نے ارم کا مطلب آپ کے لیے بتایا ہے, انفرادی راست روی معمار ملت ہے. کیا آپ انفرادی سطح پر آج سے یہ سوچنا شروع کیجئے کہ میرے مسلمات کیا ہیں, جب میں صبح سو کر اٹھتا ہوں اور گھر سے باہر نکلتا ہوں یا اپنے بچوں کو دیکھتا ہوں, تو ظاہر ہے میں باپ ہوں, میں بیٹا ہوں, میں شوہر ہوں, میں بھائی ہوں, میں پڑوسی ہوں. ان تمام حیثیتوں میں میرا ذہن مجھے کیا احساس دلاتا ہے, واٹ آئی تھنک, میں کیا سوچتا ہوں, اور پھر اس سوچ کے نتیجے میں میں کیا اقدامات کرتا ہوں, کیا الفاظ بولتا ہوں, کیا یہ سب قول سدید ہیں, تو میں سمجھتا ہوں آپ کو بہت بڑا کام مل جائے گا, اور وہیں سے مسلم معاشرے کی تعمیر نو کا آغاز ہو جائے گا. اور ایسے 10,000 آدمی ہو جاتے ہیں اگلے ایک سال میں, تو میں سمجھتا ہوں اس شہر میں محسوس طور پر کافی تبدیلی آ سکتی ہے. بہرحال اگر تبدیلی نہیں ہوئی, چند افراد اس سوچ کو لے کر اپنے آپ کو بدلنا شروع ہو جاتے ہیں, اپنی تعمیر نو شروع کر دیتے ہیں, تو بالکل قطعی ہے کہ کم از کم ملت کی ابتری میں, اس کی خرابی میں, اس کے بگاڑ میں کچھ کمی ضرور آ جائے گی, کچھ کمی ضرور آ جائے گی, اور آپ کا اپنا کچھ اس میں, ان افراد کا جنہوں نے اس طرح کی جرت کا, بے باکی کا فیصلہ کیا کہ مجھے اپنی انفرادی راست روی کے ذریعے ملی گویا معمار بننا ہے, ملت کا معمار بننا ہے. تو اپنی فکر پر نظر ثانی کیجئے, اسے فکر سدید بنائیے, ایکٹیو اینڈ ریسپانسیبل مائنڈ کے ذریعے ایک فعال اور ذمہ دار ذہن پیدا کر کے. میرے ذہن میں اور بہت سی مثالیں ہیں, بہت سے واقعات ہیں, میں اس کو طول دینا نہیں چاہتا. میں سمجھتا ہوں بڑی حد تک بات واضح ہو گئی ہے, پھر بھی اگر
5-10 मिनट हों और कोई साहब कुछ वजाहत तलब करना चाहते हों या सवाल करना चाहते हों जो इस मौजू से मुतालिक हो, मैं उसका जवाब दे सकता हूँ। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। पूरे एक घंटा मौलाना ने हम लोगों को अपनी बातों से महसूस किया। मैं आखिरी में हमारे उस्ताद और आज की मजलिस के सदर अंसारी लहिक अहमद साहब को दावत दूं। इससे पहले अगर किसी के जहन में कोई सवाल हो तो एक मिनट आइए सर, सदारती खुतबे के लिए उस्ताद मोहतरम आइए ना सर, सवाल कीजिए आप जरूर। वजाहत तलाब करवाने सवाल नहीं करने आइए। بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم جناب صدر اور حاضرین حضرت مولانا نے بہت ہی اچھے اور میں سمجھتا ہوں مناسب ترین الفاظ کا انتخاب کر کے انہوں نے بہت اچھے ڈھنگ سے بڑی ہی وضاحت کے ساتھ اگرچہ کہ ابھی بڑی گنجائش ہے اس میں زیادہ بولنے کی اس کے باوجود یہ بات سچ ہے کہ انہوں نے جو اپنا نقطۂ نظر اپنا مطمئن نظر تھا وہ ہم تک پہنچا دیا اور میں اس کا اعتراف بھی آپ کے سامنے کرنا چاہتا ہوں کہ وہ جو نتیجے تک جس نتیجے تک پہنچے وہ نتیجہ ہی بالکل صحیح ہے۔ یہ ہم لوگ بھی اس کو بہت پہلے سے بھی مانتے آئے ہیں اور اس کا پرچار بھی اپنے تحریروں میں اور شاعری میں بھی کرتے رہے ہیں۔ تو یہ ایسا نہیں ہے کہ بھئی میں ابھی وہ اس الجھن میں نہیں پڑھنا چاہتا کہ بھئی سارا ٹھیک رہا جو ہے شاعروں پر ٹوٹ گیا اس کے بعد جانے دیجئے، لیکن یہ بات سچ ہے کہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو بنیاد انہوں نے طے کی تھی وہ فرد کی تربیت تھی، یہ بات سچ ہے، اور فرد کی تربیت سے معاشرے کی تربیت ہوئی، معاشرہ برپا کیا گیا پہلے فرد کی تربیت کے بعد۔ تو میں نے ایک شعر لکھا، زبان تو اس کی استعاراتی ہے، منحصر قطروں پہ ہوتا ہے سمندر کا وجود، منحصر قطروں پہ ہوتا ہے سمندر کا وجود، قطرہ ڈوبا تو سمجھ لیجئے سمندر ڈوبا۔ تو یہ میرا بھی نقطۂ نظر وہی ہے جو آپ نے جہاں تک ہم کو پہنچایا ہے کہ وہ فرد کی تھی، اور یہ بھی سچ ہے کہ اس کو اپنے آپ سے شروع کرنا ہی چاہیے، اس کے بغیر آدمی خود کو سدھارے نہیں تو بالکل ایسے ہی رہے گا جیسے کوئی بیمار شخص جو ہے وہ دوسروں کا علاج کرتا پھر رہا ہو۔ تو ایسا یہ بات سچ ہے، یہ نتائج سب صحیح۔ صرف ایک بات مولانا آپ سے میں عرض کرنا چاہتا ہوں بہت ادب کے ساتھ، میں علم دین کا معمولی اور حقیر سا طالب علم بھی نہیں رہا، اس لیے بولتا ہوں کہ علم دین کو باقاعدگی سے میں نے اس کو حاصل نہیں کیا، اس کے بعد جو بھی مدارس میں پڑھتا رہا یہ وہ اپنا جو بزرگوں سے دیکھا سنا اس پر، لیکن سوچ کا جہاں تک سوال ہے میں اس کو ایسا مانتا ہوں کہ کہیں کہیں مجھے آپ کی بات سے تھوڑا سا اختلاف کرنے کا موقع مل رہا ہے۔ مثلا یہ فاطمہ بنت عبداللہ کی جو مثال آپ نے دی، علامہ اقبال کی وہ نظم فاطمہ تو آبرو امت مرحوم میں جو آپ نے پڑھا، اور اس کے بعد یہ کہا کہ علامہ اقبال کا یہ کہنا بجلیاں برسے ہوئے بادل میں بھی خوابیدائیں وغیرہ جو آپ نے سنایا، تو علامہ اقبال کے بہت ہی قیمتی اشعار ہیں اس میں کوئی شک نہیں، لیکن آپ نے یہ اس کے ساتھ جوڑ دیا کہ اس کے بعد بھی 1921 آتے آتے 22 آتے آتے خلافت عثمانیہ جو ہے وہ آخر تباہ ہوئی۔ میں بہت ادب سے عرض کرنا چاہتا ہوں یہاں پر کوئی منطق دونوں واقعات کو اکٹھا نہیں ہونے دے رہی، میں آپ کو بتا رہا ہوں جو میری سوچ ہے وہ بتاتا ہوں۔ مثلا یہ کہ اب یہ جو ایک شخص یہ جو 250 سال کا آپ وقفہ کہہ رہے ہیں، میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کے آج تک بولتا ہوں
جو بھی مسلحین اٹھے, جو کام کرنے والے اٹھے, ملت کے لیے جن لوگوں نے اپنے دل میں درد محسوس کیا اور انہوں نے اپنے طور پر جو مناسب سمجھا وہ پروگرام لے کر اٹھے, تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ مخلص نہیں تھے. میں پہلے آپ سے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ پہلے ہم کو ماننا چاہیے کہ ان کے اخلاص میں کوئی کمی نہیں تھی, دوسرے یہ کہ اپنے یہاں کے حالات کے لیے جو کچھ ان کو مناسب ترین نظر آیا انہوں نے وہ اقدام کیا. یہ کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کو وہ نتیجہ نہیں ملا یا اس معاشرے پر وہ اثر نہیں ڈال سکے, یہ دو چیزیں اگر آپ ہٹائیں گے تو میرا خیال, ورنہ اگر یہ اس طریقے سے سوچتے رہے, مولانا ابوالکلام آزاد نے بہت زیادہ اچھا لکھا لیکن قوم کا کچھ نہیں ہوا, علامہ اقبال نے اچھی شاعری کی لیکن قوم کو کچھ فائدہ نہیں ملا, تو یہ اگر اس طریقے سے آپ انتباہ کرتے رہیں گے تو آپ کو پھر مجھے یہ سوال پیدا میرے دماغ میں پیدا ہوگا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت میں کیا کمی رہ گئی تھی کہ ان کے آنکھ بند ہوتے ہی حضرت علی اور حضرت عائشہ صدیقہ میں لڑائی ہو جاتی ہے. ان کی تربیت کی کمی میں مانوں, میں سمجھتا ہوں کہیں نہ کہیں ہم سے غلطی ہو رہی ہے, اس لیے کہ اس طریقے سے واقعات جو ہیں ان کو ہمارے بھی قصور ہوتے ہیں, اس لیے بعد کے آنے والے لوگوں کا بھی قصور رہا ہوگا, لیکن ایک تو یہ کہ ان کے اخلاص پر نہ شک کیا جائے اور دوسرے یہ کہ کچھ چیزوں سے بعد کے واقعات کو ملا کر گفتگو نہ کی جائے. اس سلسلے میں تھوڑی سی میں آپ سے وضاحت چاہتا ہوں, اور کوئی گستاخی ہوگی مولانا تو میں معافی چاہتا ہوں. بہت شکریہ. میں سمجھتا ہوں میری پوری تقریر ریکارڈڈ ہے اور اس میں کسی بھی جملے یا لفظ سے یہ نہیں جھلکتا کہ میں اقبال یا کسی بھی ہمارے سابق رہنماؤں کو یا بزرگان دین کو کے اخلاص پر میں نے کوئی شبہ کا اظہار کیا ہے. اخلاص کے لفظ پر مجھے ایک پہلے دلچسپ مثل یاد آئی, انگریزی زبان کا مثل ہے, اگر میں غلط ہوں تو لائق سر اسے درست کر دیں گے. دا وے ٹو ہیل از پیوڈ بائی گڈ انٹینشنز, کہ جہنم کا راستہ جو ہے وہ بہت ہی نیک نیتی کے ساتھ ہموار کیا جاتا ہے. دیکھیے, اکثر ملت کا ایک بہت بڑا المیہ یہ ہے, اگر آپ وہ آرم ایکٹیو اینڈ ریسپانسیبل مائنڈ میکنگ, وہ مائنڈ پیدا کریں گے, فعال اور ذمہ دار ذہن, تو آپ دو چیزوں کو الگ رکھیں گے. جہاں تک انفرادی اخلاص ہے وہ آپ کا یا کسی بھی شخص کا اور خدا کا معاملہ ہے. اس پر کسی کو حق نہیں ہے کہ وہ اس معاملے میں جج بنے, اپنے آپ کو بنائے یا کسی اور کے اخلاص کو جج کرے. جب بھی ہم ملی یا اجتماعی امور پر گفتگو کریں گے تو اس پر تبصرہ ہمیشہ نتائج, سابقہ پلاننگ, حقائق جو معلوم تھے یا بعد میں معلوم ہوئے ان کی روشنی میں ہی ہوگا. اور اس کی میں مثال آپ کو قرآن سے دوں گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھ جو تمام صحابہ کرام اکٹھا ہوئے, ظاہر ہے ان کے کسی کے اخلاص میں کوئی شبہ کرے تو وہ مومن نہیں ہے. اس کے باوجود اخلاص کے علی الرغم ایک مثال ہے غزوہ بدر کی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب غزوہ بدر میں اپنے 313 اصحاب کو لے کر ایک مقام پر پہنچے اور اندازہ کیا کہ یہ ایک مناسب جگہ ہے جہاں پڑاؤ ڈالنا چاہیے, آپ نے پڑاؤ ڈال دیا. کچھ وقفے کے بعد تمام صحابہ جب اپنے اپنے خیموں میں چلے گئے آگ جلا لی کھانا تیار کرنے کے لیے, تو ایک صحابی آئے, حباب ابن المنذر الکندی. ان کا نام کسی اور واقعے کے ذیل میں آتا نہیں ہے. حال میں کتاب چھپی ہے الصحابہ المنسیون, ان صحابہ میں ان کا شمار ہوتا ہے جو گویا گمنام ہے, بہت معروف نہیں ہے جیسے حضرت ابو بکر, حضرت عمر وغیرہ رضی اللہ عنہ. یہ آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں کہ احاذ منزل انزلکہ اللہ ام هو الرأی والحرب والمکیدہ, کہ کیا یہ جو پڑاؤ ڈالنے کی جگہ کا آپ نے انتخاب کیا ہے یہ آپ کی ذاتی رائے ہے, جنگی تدبیر ہے, یا خدا نے آپ کو حکم دیا ہے کہ اس جگہ پڑاؤ ڈالے؟ تو آپ نے کہا اللہ بل هو الرأی والحرب والمکیدہ, یہ میری ذاتی تدبیر ہے, اللہ کے حکم سے میں یہاں نہیں. تو انہوں نے کہا ھذا لیس بالمنزل, یہ کوئی مناسب جائے قیام نہیں ہے
اسٹریٹجیکل پوائنٹ آف ویو سے، جنگی تدبیر کے لحاظ سے. یہاں دیکھیے، یہاں اخلاص کی دائرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاص ملت کے اس قافلے کو، جو کہ جن کے بارے میں آپ نے وہیں سر زمین پر رکھ کر کہا کہ اللہم انتہلک ہذہ العصابہ لن تعبد، کہ آج اگر یہ معمولی مومنوں کا قافلہ لشکر ہلاک ہو جاتا ہے تو روئے زمین پر پھر ایک خدا کی عبادت ہونے والی نہیں. ایسے موقع پر بھی ہمیں یہ سبق دیا جا رہا ہے کہ یہاں مقام نبوت، اخلاص اور ان چیزوں کے ساتھ ساتھ حقائق پر بھی نظر رکھنی ضروری ہے. آپ نے فوراً ان کی رائے کو، انہوں نے، میں تفصیل میں نہیں جانا چاہتے، میں یہ ججمنٹ پاس کرے کہ وہ مخلص نہیں، دس از ناٹ مائی رائٹ، یہ میرا اصول ہی نہیں. تو میں جو بھی موازنہ کر رہا ہوں، اقبال کی جس نظم کا اور اس کے بعد کے واقعات کا جو میں نے موازنہ کیا، وہ میں نے اختصار کی غرض سے، اقبال نے بعد میں مزید پیش گوئیاں اسی نظم میں، میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر ہم اس طرح کے مفروضات جیسا کہ اقبال نے قائم کیے، بڑی نیک نیتی سے قائم کیے، وہ ملت کے عاشق تھے، اسلام کے شیدا تھے، اس میں کوئی شبہ نہیں، مگر دوبارہ یہ شیدائیت کافی نہیں ہے. واقعات بتاتے ہیں اور تاریخ گواہ ہے، اس شیدائیت کے ساتھ، اس فدائی مخلصانہ فدائیت کے باوجود ہمیں اپنی غلطی کو جاننا ہوگا، اپنی سوچ اخلاص کے باوجود یہ پتہ کرنا ہوگا غلط ہو سکتی، جیسا کہ وہ قیام جو جنگ کے لیے آپ نے انتخاب کیا غلط تھا. دوسری جنگ احد کو لیجئے، جنگ احد میں بھی جو شریک ہوئے تمام صحابہ سب مخلص تھے، ابتدا میں 300 منافقین بھی ساتھ میں چلے، راستے میں وہ الگ ہو گئے. جو قافلہ احد کے مقام پر پہنچا 700 افراد کا، سب مخلص صحابہ تھے، ایک بھی منافق نہیں تھا، سب نے جنگ کی. پھر بھی جو جنگی تدبیر آپ نے تیار کی، جو ہدایات اپنے افراد کو دیں کس کو کہاں رہنا ہے، اس میں مشہور قصہ ہے کہ 50 تیر اندازوں کو آپ نے پہاڑی درے کے اوپر تعینات کیا اور ان کو حکم دیا کہ نصرنا او غلبنا، یعنی ہم فتح پائیں یا مغلوب، کسی بھی حالت میں تم اس جگہ سے نہ اترنا. اور ابتدائی مارکہ جب مسلمانوں نے سر کر لیا تو اوپر کے لوگوں میں اختلاف واقع ہو گیا، اخلاص کے باوجود. اس اخلاص کے باوجود قرآن میں 2.5 رکوع میں پورا انالیسس ہے، تجزیہ ہے. تو میری یہ جو فکر ہے، جو بات میں نے آپ کو کہی، یہ سب وہیں سے لیا ہوا ہے، یہ سب وہ مثالیں میرے ذہن میں ہیں کہ تاریخ انسانی کے مختلف ترین انسانوں کو بتایا جا رہا ہے کہ انسان نے کارزار حیات میں صرف اخلاص کی بنیاد پر اقدامات کیے جانے والے اقدامات یا قائم کیے جانے والے نظریے یا مفروضات یا مسلمات ہمیشہ کافی نہیں ہوں. تو میں بہرحال بار بار یہ جاننا ہوگا کہ ہم نے جو بات کی وہ درست فکر کی علامت تھی یا نہیں، ان میں حقائق کا بے لاگ تجزیہ کیا گیا تھا یا نہیں، ان کی رعایت کی گئی تھی یا نہیں. چنانچہ غزوہ احد میں جب وہ تیر اندازوں کے درمیان نزاع ہوئی، اختلاف واقع ہوا، وہاں سے اتر آئے، جیسے ہی وہاں سے ہٹے ہیں، وہ اندیشہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بصیرت سے دیکھ لیا تھا وہ واقعہ بن گیا. پسپا ہوتا ہوا لشکر وہاں سے پیچھے سے جب دیکھا کہ پہاڑی درہ خالی ہو گیا ہے تو انہوں نے آ کر وہاں سے الغار کی. اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت شہید ہوئے، صحابہ کی کئی بڑی تعداد اس میں زخمی بھی ہوئی، شہید بھی ہوئی، حضرت حمزہ شہید ہوئے وغیرہ وغیرہ. یہ سب تاریخ کے واقعات ہیں اور مخلص لوگوں کے ساتھ ہوئے ہیں، اور پورے قرآن میں یہ ریکارڈ ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ سبق دیا ہے کہ حتی اذا فشلتم وتنازعتم فی الامر، جب تمہارے اندر گویا آپسی اختلاف واقع ہوا اور رسول اللہ وعصیتم الرسول، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی خلاف ورزی کی، جو کہ ایک بہت ہی کی پوائنٹ، اس کی اسٹریٹجی تھی، سب سے اہم، وہی واحد ویک پوائنٹ تھا مسلمانوں کا اسٹریٹجیکل پوائنٹ آف ویو سے، اس کی خلاف ورزی ہوئی اور نتیجہ بالکل بدل. تو ایسا بار بار ہوا ہے، اور اقبال کی پوری شاعری میں اس طرح کے ایسے مسلمات جو ہمیں ملتے ہیں اس نظم میں، یہ پیش گوئی آگے کے بند میں ہے کہ اس میں بہت سارے ایسے انجم جو ملت کے تابناکی کا اور اس کے
طلوع نو کا ایک نیا خورشید ابھرے گا اور تمام ملت جو ہے گویا پھر باغ و بہار ہو جائے گی. اس کے بعد بھی 1912 ہی کی ایک نظم ہے, اس میں اقبال نے بلاد عربیہ کے بارے میں کہا ہے کہ نکل کے صحرا سے جس نے روما کی سلطنت کو الٹ دیا تھا, نکل کے صحرا سے جس نے روما کی سلطنت کو الٹ دیا تھا, سنا ہے یہ قدسیوں سے میں نے وہ شیر پھر ہوشیار ہو کر. 100 برس سے زیادہ ہو گیا, عالم عرب کا شیر ابھی تک ہوشیار نہیں ہوا ہے. جو رپورٹ ہے وہ آپ کے سامنے, جو حقائق ہیں وہ آپ جانتے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ اقبال مخلص نہیں تھے, عالم عرب میں بھی ایسے مفکرین ایسے مسلحین ہیں جنہوں نے اس طرح کی باتیں کی. سوال یہ ہے کہ ان افراد کو جن سے یہ توقع کی جاتی ہے کہ ان میں اثر نو کوئی نیا شعر بیدار ہوگا, وہ کیسے بیدار ہوگا؟ میرا سوال یہ ہے کہ ہاؤ ٹو اویکن دا لائن ان یو, خدا کے اندر جو سویا ہوا شعر, اسے کون کیا چیز ہے جو جگائے؟ جب میں یہ کہوں کہ میں بیدار ہوں, اس سے میں کیا مراد لوں؟ اس سے مراد میں لوں گا ARM, ایکٹیو اینڈ ریسپانسیبل مائنڈ. میں اپنے اخلاص سے یا کسی کے اخلاص سے اس خود فریبی میں نہیں رہوں گا کہ میری ہر چیز درست ہے. ایک مخلص ماں نادانی میں نہ جانتے ہوئے اپنے ایک بچے, یا اس کو الٹ دیجئے, ایک بہت مشفق یعنی ماں باپ کا احترام کرنے والا بیٹا, اگر آپ کا معاشرہ آپ کے ارد گرد بگڑا ہوا ہے, تو عام طور پر یہ کہا جاتا ہے کہ مین از دا پروڈکٹ آف ہز انوائرمنٹ, انسان جو ہے اپنے معاشرے کی پیداوار ہے. لیکن قرآن کی روح سے اور علم نفسیات کی روح سے میں یہ ثابت کر سکتا ہوں, وقت بہت کم ہے لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ مین از دا پروڈکٹ آف ہز انوائرمنٹ. کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو آپ کو بدل سکے. وہ اگر آپ بدلنا نہیں چاہتے تو کوئی خارجی معاشری طاقت آپ کو بدل نہیں سکتی. آپ حقیقتاً اپنے گرد و پیش کے عوامل کو جب اجازت دیتے ہیں, یو میک اے چوائس ان یور مائنڈ, آپ اپنے دماغ میں یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ مجھے معاشرے میں جو ہو رہا ہے وہی کرنا ہے, اب کب تک میں اس سے دور رہوں. یو سرینڈر, کہیں نہ کہیں وہ پوائنٹ آتا ہے جب آپ سرینڈر کرتے ہیں اور یہ فیصلہ آپ خود کرتے ہیں. یہ قرآن میں بار بار اس کو دہرایا گیا ہے, اللہ تعالیٰ کوئی عذر آپ سے سننے والے نہیں. دیکھیے, جب عرب کے معاشرے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آغاز دعوت کیا تو سب سے پہلے آپ فرد واحد تھے. آس پاس کے معاشرے میں کیا ہو رہا تھا؟ شرک, بت پرستی. میں نے کہا کہ یہ میرا نظریہ کہ مین از دا پروڈکٹ آف ہز انوائرمنٹ, انسان اپنے معاشرے کے اپنا ماحول خود بناتا ہے. اگر معاشرہ انسان کو بناتا تو مشرک معاشرے میں محمد ابن عربی, محمد ابن عبداللہ, خاتم النبیین, توحید کا پیغام لے کر کیسے اٹھتے؟ آزر کے گھر میں جو کہ بت ساز, بت پرست, بت فروش تھا, توحید کا پیغام ایک نوخیز ابراہیم علیہ السلام کے ذہن میں کیسے اٹھتا؟ تو یہ خود قرآن اور حدیث اور اسی طرح انسانی نفسیات کے تجزیے سے معلوم ہوتا ہے کہ بہرحال ہر فرد کے اندر خدا نے اتنی انفرادیت, اتنی یعنی انٹلیکچوئل انڈیپینڈنس رکھا ہے کہ وہ جب پیدا ہوتا ہے تو یقیناً ماحول کے کچھ اثرات اس پر مرتسم ہوتے ہیں, مگر اس کے باوجود وہ اندرونی سطح پر آزاد ہوتا ہے. اور ہوتا یہ ہے کہ جب اس کی لذتیں, اس کی روزمرہ کی عادتیں, جب اس کا مائنڈ انڈیپینڈنٹلی ایکٹیو نہیں رہتا ہو, یہ فیصلہ وہ خود بتدریج کرتا جاتا ہے, تو نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ آپ ماں باپ ہوتے ہوئے بھی اپنے بچے کو اپنے زیر اثر نہیں رکھ سکتے, کیونکہ وہ خود فیصلہ کر رہا ہے, انڈیپینڈنٹلی کر رہا ہے. ایسے ہی آپ بھی اگر معاشرے کے رخ کو نہیں بدل سکتے تو یہ بالکل یقینی ہے, اس کے بہت سے پہلو ہیں, میں نہیں سمجھتا کہ اتنا وقت ہے کہ اس پہ میں مزید گفتگو کروں. یعنی کوئی بھی تعلیمی یا نفسیاتی پہلو آپ لیں یا خالص قرآن اور حدیث کی روح سے لیں, یہ کسی بھی مقام پر آپ کے لیے جواز نہیں ہے کہ معاشرے کے بگاڑ کی وجہ سے آپ بگڑے. نو, اگر آپ معاشرے کی بگاڑ کی وجہ سے بگڑے ہیں تو خود آپ نے یہ فیصلہ کیا ہے بگڑنے کا, اور معاشرے کے بگاڑ کو آپ نے
एक्सेप्ट किया। आप ये कर सकते हैं कि उसे एक्सेप्ट ना करें, और इसकी मिसालें कुरान में हैं। सूरह तहरीम का सिर्फ आखिरी हिस्सा पढ़ लीजिए, उसमें कुरान ने मिसाल दी है चार इंसानों की, दो सही दो गलत। ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة فرعون نعوذ بالله ضرب الله للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين। कि अल्लाह ताला उन लोगों की जिन्होंने कुफ्र किया मिसाल बयान करता है दो खवातीन की, एक है नूह की बीवी, दूसरी है लूत की बीवी। लूत अलैहिस्सलाम पैगंबर थे, नूह अलैहिस्सलाम पैगंबर थे, जाहिर है उनके घर का माहौल रब्बानी माहौल रहा होगा, बिल्कुल मुसल्लमा है। इस रब्बानी माहौल में रहने वाली दो खवातीन अपने जहन की सतह पर यह फैसला करती हैं कि पैगंबर के से खयानत कर, पैगंबर के मिशन के खिलाफ वो अपना एक रुझान बनाते हैं और अपनी जहनी रविश पर चलती हैं। तो एक साले माहौल भी इस बात के लिए मुस्तलजिम नहीं है, इस बात के लिए नागुजीर नहीं है कि उसमें हर शख्स साले भी हो जाए। और उसका भी सबूत अहद नबूवी में यह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहनत और तवज्जो जितनी तमाम किसी भी सहाबी के लिए होगी उतनी ही अब्दुल्ला इब्ने उबै इब्ने सलूल और उसके 300 मुनाफिक साथियों के लिए भी थी। जाहिर है मदीना में मस्जिद नबवी की पुर रौनक और पुर फैज और नूरानी मजलिसें हो रही हैं, उसमें ये लोग आते हैं, उसके बावजूद वो मुनाफिक हैं। तो ये गोया एक पॉजिटिव, एक बिल्कुल परफेक्ट सोशल गोया एटमॉस्फेयर, एक फैमिली बैकग्राउंड, एक खानदानी वो है माहौल है, पैगंबराना बुनियादों पर चल रहा है। उसके बावजूद दो खवातीन गुमराह होती हैं, खायम करार दी जाती हैं किताब इलाही में और उनसे कहा जाता है कीलत खुलन नारा मात दाखिली। उसके बाद वदरब अल्लाह मसलन लिल्लजीन आमनु मरात फिरऔन इल कालत रब इब्न ली अंदक बैतन फिल जन्ना वनजनी मिन फिरऔन वअमले वनजनी मिन अल कौम अज़्ज़ालिमीन वमरियम इब्नत इमरान अल्लती अहसनत फरजहा फनफखना फीहि मिन रूहिना وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين। दूसरी दो मुस्बत मिसालें हैं फिरौन की बीवी आसिया बिनत मुजाहिम की। वो खातून जी रही है फिरौनी जबर इस्तिबदाद के माहौल में, जहां खुद उसका शौहर कहता है ना रब्बकुम अलआला, मैं तुम्हारा सबसे बड़ा रब। मूसा अलैहिस्सलाम और आपके तमाम साथियों के खिलाफ उसने गोया प्रोसिक्यूशन का और ईजा रसानी का एक हंगामा खड़ा कर रखा है। अपनी बीवी को भी तरह तरह की अजियतें उसने पहुंचाई, लेकिन ही कुड नॉट चेंज, वो बदल नहीं सका। सारा फिरौनी जबरूत नाकाम हो गया उस खातून को अपने ईमान से मुनहरिफ करने। ये मैं कह रहा हूं कि इफ यू कैन नॉट अफेक्ट योर एनवायरमेंट, यू कैन नॉट चेंज योर एनवायरमेंट, लेट योर एनवायरमेंट नॉट चेंज यू। अपने माहौल को आप इसकी इजाजत ना दें कि कम से कम वो आपको बदल सके, ऐसा बराबर। तीसरी आखिरी मिसाल है वो मरियम इब्नत इमरान अल्लती अहसनत फरजा, इमरान की बेटी मरियम जिसने अपने इफ्फत नामूस की हिफाजत की, और इफ्फत नामूस की हिफाजत उस माहौल में की है जिसको हजरत मसीह के अल्फाज में अगर आप पढ़ें तो वक्त का बदतरीन मुआशरा है। बैतुल्लाह जो यानी बैतुल मुकद्दस है उसके अंदर फहाशी हो रही है, वहां के फरीसी और सदूकी और तौरात के उलमा के अंदर फहाशियत और दुनिया परस्ती कूट कूट कर भरी हुई। ऐसे माहौल में ये खातून अपने इफ्फत नामोस की इस दर्जे हिफाजत करती है कि खुदा उसको कलिमतुल्लाह और रूहुल्लाह की वालिदा बनाता है, ईसा अलैहिस्सलाम। तो और आप गौर कीजिए, ये चारों मिसालें सिंफ नाजुक की हैं, यू आर अ मैन, यानी सिंफ नाजुक अपने माहौल की गलबे के मुकाबले में अनचेंज्ड रह सकती हैं। ये हिस्टोरिकल एग्जांपल्स हैं। हजरत मसीह ने यानी जो फिलिस्तीन उस वक्त था उसके अतराफ के तमाम इलाकों में ऐसे ही तायुश का गलबा था जैसे आज लोग
شوق پیدا ہوتا ہے کہ پیرس جن کو عیاشی کرنی ہو وہ پیرس اور لندن اور اس طرح کے آزاد ملکوں یا شہروں کا قصد کرتے ہیں. تو بابل اور نینوا اس وقت اسی طرح کی بستیاں تھیں. لوگ یہ چاہتے تھے کہ کسی طرح بابل اور نینوا کے درجے کا تعیش ہم کر سکیں. وہاں صرف فحاشی ہوتی. تو اس کے بارے میں حضرت مسیح نے کہا تھا کہ گر پڑا وہ شہر بابل گر پڑا جس نے اپنی حرام کاری کی مئے ہوسناک تمام قوموں کو پلائی. She has fallen, the great Babylon has fallen. All the nations have drunk her wine, the strong wine of her immoral lust. بد اخلاقی کی اور ہوسناکی کی مئے ہوسناک تمام قوموں کو پلانے والا شہر بابل گر پڑا. یہ ہے وہ ماحول جس میں ایک صنف نازک مریم بنت عمران علیہ السلام صاف تامنی کی ایک تاریخی مثال قائم کرتی ہے. اور قرآن یہ ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ جو ایک ہیومن بینگ نے کبھی کیا ہے ہزاروں سال پہلے وہ آج بھی ہو سکتا ہے. یہ بھی وہ غلط مفروضہ ہے. یہ سب وہ مفروضات ہیں جو میں چاہتا ہوں کل صبح سے آج سحری کے وقت سے آپ اپنے ذہن سے نکالنا شروع کر دیں. یہ سب غلط مفروضات ہیں کہ آج کا دور اس سے زیادہ خراب ہے جتنا پہلے. ہر دور میں خرابی کسی نہ کسی شکل میں رہی. اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ آپ کے دور میں اس سے زیادہ مسائل ہیں جتنا عہد نبوی میں تھے تو گویا آپ پیغمبر سے زیادہ اور آپ کے اصحاب سے زیادہ قربانی دینے کی توقع خدا آپ سے رکھتا ہے. ظاہر ہے کہ ایسا نہیں. شعوری طور پر آپ یہ دعویٰ ہی نہیں کر سکتے. یہ مفروضات ہی غلط ہیں کہ میرے پڑوس میں برائی ہو رہی ہے, انٹرنیٹ گھس گیا ہے وغیرہ وغیرہ. جس طریقے سے یہ چیزیں ہیں اسی تناسب سے آپ کی اپروچیبلٹی, آپ کی ایکسیسیبلٹی, آپ کے جو وسائل اور امکانات خود ہیں, کمیونیکیشن کے ذرائع, یہ سب بھی بڑھ گئے. جتنی زیادہ آسودگی کے سامان ہیں آپ کے پاس اتنے تاریخ میں کبھی تھے نہیں. ماشاء اللہ یہاں یعنی آج جو سڑکوں پر کھانے تاریخ میں چھوڑیے, میں 20 برس کی عمر تک مرغ مسلم کیا چیز ہے میرے گھر میں کبھی سامنے میں نے دیکھا ہے. جس چیز کا نا صرف بہت خوشخط حرفوں میں لکھا ہوا تھا جہاں وہ بکتا تھا مرغ مسلم یہاں پہ ملتا ہے. آج میں جس سڑک پہ بھی گزرتا ہوں ماشاءاللہ مرغ مسلم, فش فرائی, ہر چیز بھلا ہو, برڈ فلو کا, ہر مزدور کا بچہ میں جسے دیکھیے وہ کھا رہا ہے یہ سب چیزیں. تو ان نعمتوں کی فراوانی, آسودگی کے اسباب کی فراوانی جتنی ہے, میں خود اپنے دور میں دیکھ رہا ہوں کہ میں 20 برس کی عمر میں وہ سب چیزیں میں نے دیکھی نہیں اپنے گھر میں جو آج سڑکوں پر نظر آتی ہیں اور گھروں میں موجود ہیں مزدوروں کے گھروں میں. تو یہ بھی وہ مفروضہ ہے. میں سمجھتا ہوں یہ پہلا مفروضہ ہے جسے کل سے آپ ارم کے اس نظریے کے تحت نکالنا شروع کیجیے. آپ جب بھی احتساب کے لیے بیٹھیں گے تنہائی میں تو آپ کم از کم خدا کو اپنے سامنے حاضر و ناظر جان کے جب سوچنا شروع کریں گے تو اپنے اندر یہ کسک پائیں گے کہ یس دیر از سم پوائنٹ. ایک ایسا لمحہ آیا تھا جب بھی میں نے غلط اقدام کیا میں نے ہی کیا ہے. ٹھیک ہے اکسانے والا میرا ایک دوست ہے, میرا پڑوسی ہے, کسی نے مجھے ورگلایا ہے, کسی نے تحریص اور ترغیب دی ہے, کہیں رشوت ہے, کہیں کچھ ہے, بٹ دا ڈیسیجن از یورس. بل الانسان على نفسه بصیرہ ولو القى معاذیرہ. تو مجلس خاتمہ میں خوشگوار اس میں ہو کہ ایک مثال دیتا ہوں کیسے انسان کے لیے کتنا کیا ہے. ہر شخص کسی نہ کسی جگہ سرینڈر کرتا ہے. کوئی بظاہر ایک 10-20 سال تک ریزسٹ کرتا ہے, مقاومت اور مزاحمت کرتا ہے, پھر سرینڈر کرتا ہے اور پھر اس کے بعد اس طرح کی رجوعیاں مفروضات کی بنیاد پر شروع کرتا ہے. کہا جاتا ہے کہ ویٹیکن کے جو پوپ ہیں سابق پوپ تھے ان کے پاس ایک خوش پوشاک آدمی اتوار کی ان کی جو سنڈے پریئر ہوتی ہے پریئر کے بعد وہ باہر نکلے چرچ سے ویٹیکن میں تو آگے بڑھ کر اس نے مسافہ کیا اور کہا کہ آئی ایم دا ریپرزینٹیو آف کینٹاکی چکن, کہ جو کینٹاکی چکن بناتی ہے جو کمپنی کی کینٹاکی چکن فرائی, میں اس کا نمائندہ ہوں اور اس نے مجھے بھیجا ہے کہ اور کمپنی ول پے یور ہولینس, کہ آپ کو ہماری کمپنی جو ہے $5 million پر ایئر میری کمپنی آپ کو دے گی اف یو چینج ان یور سنڈے پریئر گیو اس دس ڈے اور ڈیلی چکن انسٹیڈ آف گیو اس دس ڈے اور ڈیلی بریڈ.
عیسائیوں کی جو سنڈے کی دعا ہے اس میں وہ کہتے ہیں کہ ہماری روز کی روٹی ہمیں مہیا کر، ہماری روز کی روٹی ہمیں دے. تو کینٹاکی چکن کے نمائندے نے کہا کہ اگر آپ یہ اس پر راضی ہو جائیں کہ ہماری روز کی روٹی کی بجائے ہمارا روز کا چکن ہمیں دیں، یہ الفاظ اس میں بولیں، اتنی ترمیم کر دیں، تو $5 million ہماری کمپنی آپ کو سالانہ دے گی. تو پوک صاحب نے صرف ان کی طرف نظر اٹھائی اور آگے بڑھ گیا. اگلے ہفتے وہ نمائندہ پھر آیا، اس نے کہا کہ our company has decided to pay you $10 million per year if you make that amendment. اگر آپ یہ ترمیم اپنی سنڈے کی پریئر میں کر دیں تو $10 million آپ کو ہماری کمپنی دے گی. تو اس بار انہوں نے 10 سیکنڈ کے لیے اس کی طرف دیکھا اور پھر آگے بڑھ گئے. تیسرے ہفتے وہ نمائندہ پھر آیا اور اس نے کہا کہ our company has decided to pay your holiness $100 million per year. ہماری کمپنی $100 million سالانہ آپ کو دے گی اگر آپ یہ ترمیم کریں. تو انہوں نے دوبارہ مصافحہ کیا ریپرزینٹیوز کا ڈن، اور اس کے بعد جو کارڈینلز اور دوسرے عہدیداران تھے وینٹیکن کے ان کی ایک ہنگامی میٹنگ طلب کی اور اس میں اعلان کیا کہ آئی ہیو اے گڈ نیوز اینڈ اے بیڈ نیوز. گڈ نیوز از کینٹاکی چکن ول پے اس $100 million پر ہی. ایک اچھی خبر یہ ہے کہ کینٹاکی چکن ہمیں $100 million سالانہ دے گی اور ہمیں یہ ترمیم کرنی ہوگی. دا بیڈ نیوز از دا $50 million وچ ویئر پیڈ اینولی بائی نیشنل بریڈ کمپنی ول بی اسٹاپڈ. کہ اب تک ہمیں جو نیشنل بریڈ کمپنی کی طرف سے $50 million سالانہ مل رہا تھا اب وہ بند ہو جائے گا. یہاں پروف ہیز سرینڈرڈ. $100 million میں قیمت لگ گئی آدمی. تو سچ یہ ہے کہ آپ کا بگڑا ہوا ماحول ہی آپ کے آرم کا ایکٹیو اینڈ ریسپانسیبل مائنڈ کا امتحان ہے. جب آپ اسے اپنائیں گے، تقوی اور قول سدید کی راہ اپنائیں گے، تو آپ کے احساس جاگے گا کہ میں بدل رہا ہوں. پھر یہی چیز ملی اور آپ کے مشورے کے مطابق انسانی معاشرے پر اثر انداز ہوگی. نہیں اثر انداز ہوگی تو خدا آپ کو ویلکم کرے گا کہ میرا بندہ تمام آلام و مصائب اور معاشرے کے بگاڑ کے باوجود میرا سچا بندہ بن کر آیا ہے. کیونکہ آپ اکیلے نہیں ہوں گے، حدیث کے مطابق بہت سے پیغمبر بھی وہاں اکیلے ہی جائیں گے، ان کے پیچھے کوئی پیرو نہیں ہوگا. واخر دعوانا الحمدللہ.